إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. قيامت کا علم اسی کی طرف پلٹا دیا جاتا ہے اور بوروں سے جو پھل نکلتے ہیں یا عورتوں کو جو حمل ہوتا ہے یا جن بچوں کو وہ پیدا کرتی ہیں یہ سب اسی کے علم کے مطابق ہوتے ہیں اور جس دن وہ پکار کر پوچھے گا کہ میرے شرکا کہاں ہیں تو مشرکین مجبوراً عرض کریں گے کہ ہم پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ ہم میں سے کوئی ان سے واقف نہیں ہے. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَدْعُونَ مِنْ قَبْلُ وَظَنُّوا مَا لَهُمْ مِنْ مَحِيصٍ. اور وہ سب گم ہو جائیں گے جنہیں یہ پہلے پکارا کرتے تھے اور اب خیال ہوگا کہ کوئی چھٹکارا ممکن نہیں ہے. لَا يَسْأَمُ الْإِنسَانُ مِنْ دُعَاءِ الْخَيْرِ وَإِنْ مسه الشر فيئوس قنوط. انسان بھلائی کی دعا کرتے ہوئے کبھی نہیں تھکتا ہے اور جب کوئی تکلیف اسے چھو بھی لیتی ہے تو بالکل مایوس اور بے آس ہو جاتا ہے. وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ هَذَا لِي وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً وَلَئِنْ رُجِعْتُ إِلَى رَبِّي إِنَّ لِي عِنْدَهُ لَلْحُسْنَى فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ. اور اگر ہم اس تکلیف کے بعد پھر اسے رحمت کا مزہ چکھا دیں تو فوراً یہ کہہ دے گا کہ یہ تو میرا حق ہے اور مجھے تو خیال بھی نہیں ہے کہ قیامت قائم ہونے والی ہے، اور اگر میں پروردگار کی طرف پلٹایا بھی گیا تو میرے لیے وہاں بھی نیکیاں ہی ہیں، تو پھر ہم بھی کفار کو ضرور بتائیں گے کہ انہوں نے کیا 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 ہے اور انہیں سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ. اور ہم جب انسان کو نعمت دیتے ہیں تو ہم سے کنارہ کش ہو جاتا ہے اور پہلو بدل کر الگ ہو جاتا ہے، اور جب برائی پہنچ جاتی ہے تو خوب لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگتا ہے. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِن كَانَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ ثُمَّ كَفَرْتُمْ بِهِ مَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ هُوَ فِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ کیا تمہیں یہ خیال ہے اگر یہ قرآن خدا کی طرف سے ہے اور تم نے اس کا انکار کر دیا تو اس سے زیادہ کون گمراہ ہوگا جو اس سے اتنا سخت اختلاف کرنے والا ہو. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ہم ان قریب اپنی نشانیوں کو تمام اطراف عالم میں اور خود ان کے نفس کے اندر دکھلائیں گے تاکہ ان پر یہ بات واضح ہو جائے کہ وہ برحق ہے، اور کیا پروردگار کے لیے یہ بات کافی نہیں ہے کہ وہ ہر شے کا گواہ اور سب کا دیکھنے والا ہے. مختصر تفسیر. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ کائنات ارض و سما اور یہ وجود انسانی دونوں قدرت کی دو کھلی ہوئی کتابیں ہیں جن کا لفظ لفظ اس کے وجود اور اس کی عظمت و جلالت کی گواہی دے رہا ہے. انسان کائنات کے ایک ذرے پر بھی نگاہ کرے تو اسے اندازہ ہو جائے گا کہ خالق حکیم کے بغیر اس کی تخلیق ممکن نہیں ہے، اور اپنے وجود کی ایک سانس پر بھی غور کرے تو اس بات کا یقین کر لے گا کہ کوئی کارساز ذہن ہے جو اس وجود کو چلا رہا ہے
اور اسے باقی رکھے ہوئے ہے، ورنہ اس عمارت کا بھروسہ ہی کیا ہے جو ہوا پر قائم ہو اور جو ایک ایک سانس سے ہل جائے۔ یہ رب کائنات کا کرم ہے کہ ایسی عمارت کو سینکڑوں سال اسی شان سے باقی رکھتا ہے۔ اسلام کا عقیدہ توحید اگرچہ ایک غیبی عقیدہ ہے، لیکن اس کے دلائل اور شواہد ہرگز غیبی نہیں ہیں، بلکہ سر تا سر بالکل واضح اور محسوس ہیں، جن کے بعد انسان کو غیب کہہ کر نظر انداز کر دینے کا حق نہیں پہنچتا ہے۔ حضرت امیر المؤمنین علیہ السلام نے انسانی وجود کے بارے میں کتنا حسین جملہ ارشاد فرمایا تھا کہ یہ ایک ایسا مخلوق ہے جو گوشت سے بولتا ہے، ہڈی سے سنتا ہے اور چربی سے دیکھتا ہے، کیا ایسے اعضا یعنی گوشت و استقاء کے ٹکڑوں میں ایسی صلاحیت کا پیدا کر دینا خالقیت اور مالکیت کی محکم ترین دلیل نہیں ہے؟ اور اگر انسان خود اپنے وجود کی طرف سے بھی غافل ہے تو خدا کی طرف کس طرح متوجہ ہوگا؟ الا انہم فی مریت من لقاء ربهم الا انہ بکل شیء محیط۔ آگاہ ہو جاؤ کہ یہ لوگ اللہ سے ملاقات کی طرف سے شک میں مبتلا ہیں، اور آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ ہر شے پر احاطہ کیے ہوئے ہے۔ قرآن مجید کا 42 سورہ، سورہ شورا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ حامیم۔ حامیم۔ عین سین قاف۔ عین سین قاف۔ كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم۔ اسی طرح خدائے عزیز و حکیم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے والوں کی طرف وہی بھیجتا رہتا ہے۔ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ۔ زمین و آسمان میں جو کچھ بھی ہے سب اسی کی ملکیت ہے، اور وہی خدائے بزرگ و برتر ہے۔ تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْ فَوْقِهِنْ وَالْمَلَائِكَةُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَلَا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ۔ قریب ہے کہ آسمان اس کی ہیبت سے اوپر سے شگافتہ ہو جائیں، اور ملائکہ بھی اپنے پروردگار کی حمد کی تسبیح کر رہے ہیں، اور زمین والوں کے حق میں استغفار کر رہے ہیں۔ آگاہ ہو جاؤ کہ خدا ہی وہ ہے جو بہت بخشنے والا اور مہربان ہے۔ والذین اتخذوا من دونه اولیاء اللہ حفیظ علیہم وما انت علیہم بوکیل۔ مختصر تفسیر۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نگران اور ذمہ دار نہ ہونے کے معنی صرف یہ ہیں کہ انسان کو اس کے ارادہ اور اختیار پر چھوڑ دیا گیا ہے، اور وہ جس راستے کو چاہے اختیار کر سکتا ہے، ورنہ یہ طے شدہ بات ہے کہ وہ جس راستے کو بھی اختیار کرے گا اس کے احکام کی مکمل پابندی کرنی پڑے گی، اور اس وقت پیغمبر ذمہ دار ہوگا کہ کلمہ اسلام پڑھنے والوں کو احکام اسلام کی پابندی پر آمادہ کرے اور انہیں آزاد نہ رہنے دے۔ لا اکراہ فی الدین اور شرعی حدود کے درمیان مطابقت کا راستہ یہی ہے کہ اغیار کو آزاد چھوڑ دیا جائے، وہ عقل کو استعمال کر کے راستے کا تعین کریں، اور ماننے والوں کو پابندی احکام پر مجبور کیا جائے کہ وہ دائرہ عمل سے باہر نہ ہونے پائیں۔ اغیار کی یہ آزادی بھی مطلق نہیں ہے،
بلکہ انہیں بھی اسی حد تک آزادی دی جا سکتی ہے کہ عقل کا استعمال کر کے صحیح راستے کا تعین کر لیں، ورنہ عقل کو برباد کر کے خواہشات کے اتباع میں اپنے کو تباہ کرنے لگیں تو ہر درد مند انسان کا فرض ہے کہ اس آزادی پر پابندی عائد کرے اور انسان کو تباہی اور بربادی سے بچائے۔ وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ۔ اور ہم نے اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف عربی زبان میں قرآن کی وحی بھیجی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ اور اس کے اطراف والوں کو ڈرائے اور اس دن سے ڈرائے جس دن سب کو جمع کیا جائے گا اور اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں ہے، اس دن ایک گروہ جنت میں ہوگا اور ایک جہنم میں ہوگا۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ يُدْخِلُ مَنْ يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ وَالظَّالِمُونَ مَا لَهُمْ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ۔ اور اگر خدا چاہتا تو سب کو ایک قوم بنا دیتا، لیکن وہ جسے چاہتا ہے اسی کو اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے اور ظالمین کے لیے نہ کوئی سرپرست ہے اور نہ مددگار۔ مختصر تفسیر: بے شک خدا جبری طور پر ہدایت دے سکتا ہے، لیکن اس طرح انسان انسان نہیں رہ جاتا بلکہ جمادات اور نباتات میں شامل ہو جاتا ہے، اس لیے کہ انسان کی انسانیت اس کے ارادے اور اختیار سے وابستہ ہے، اس کے بغیر کوئی انسانیت نہیں ہے۔ انسانیت کے تحفظ اور احترام کا تقاضا یہ ہے کہ اس پر جبر نہ کیا جائے اور اسے اپنے ارادہ اور اختیار سے حق قبول کرنے کی دعوت دی جائے، اور وہ بھی اسی شان سے حق کو قبول کرے اور اس کے تقاضوں پر عمل کرے۔ أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير۔ کیا ان لوگوں نے اس کو چھوڑ کر اپنے لیے سرپرست بنائے ہیں جبکہ وہی سب کا سرپرست ہے اور وہی مردوں کو زندہ کرتا ہے اور وہ ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه الى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت واليه انيب۔ اور تم جس چیز میں بھی اختلاف کرو گے اس کا فیصلہ اللہ کے ہاتھوں میں ہے، وہی میرا پروردگار ہے اور اسی پر میرا بھروسہ ہے اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں۔ فاطر السماوات والارض جعل لكم من انفسكم ازواجا ومن الانعام ازواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير۔ وہ آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے، اس نے تمہارے نفوس میں سے بھی جوڑا بنایا ہے اور جانوروں میں سے بھی جوڑے بنائے ہیں، اور وہ تم کو اسی جوڑے کے ذریعے دنیا میں پھیلا رہا ہے، اس کا جیسا کوئی نہیں ہے، وہ سب کا سننے والا اور ہر چیز کا دیکھنے والا ہے۔ لَهُ مَقَالِيدُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ۔ آسمان و زمین کی تمام کنجیاں اسی کے اختیار میں ہیں، وہ جس کے لیے چاہتا ہے اس کے رزق میں وسعت پیدا کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگی پیدا کر دیتا ہے، وہ
ہر شے کا خوب جاننے والا ہے. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي اوحينا اليك وما وصينا به ابراهيم وموسى وعيسى ان اقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم اليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. اس نے تمہارے لیے دین میں وہ راستہ مقرر کیا ہے جس کی نصیحت نوح کو کی ہے اور جس کی وحی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہاری طرف بھی کی ہے اور جس کی نصیحت ابراہیم موسیٰ اور عیسیٰ کو بھی کی ہے کہ دین کو قائم کرو اور اس میں تفرقہ نہ پیدا ہونے پائے. مشرکین کو وہ بات سخت گراں گزرتی ہے جس کی تم انہیں دعوت دے رہے ہو. اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی بارگاہ کے لیے چن لیتا ہے اور جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے اسے ہدایت دے دیتا ہے. مختصر تفسیر. دین اس آخری منزل کا نام ہے جس تک ہر انسان کو پہنچنا چاہیے اور یہ ان بنیادی اصولوں کا نام ہے جن پر سزا و جزا کا فیصلہ رکھا گیا ہے. اس کے بعد اس منزل تک پہنچنے کے لیے مختلف راستے مقرر کیے گئے ہیں جنہیں شریعت سے تعبیر کیا جاتا ہے اور جن کی مجموعی تعداد 5 ہے. شریعت نوح علیہ السلام، شریعت ابراہیم علیہ السلام، شریعت موسیٰ علیہ السلام، شریعت عیسیٰ علیہ السلام اور شریعت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ان قوانین کے باہمی اختلاف کا فلسفہ یہ ہے کہ حالات زمانہ کے تغیر اور ارتقاء کے ساتھ جزوی طور پر قوانین کی تبدیلی ناگزیر ہے، ورنہ قانون جامد اور بے جان ہو کر رہ جائے گا اور مختلف ادوار حیات میں کارآمد نہ رہ سکے گا. جس کا واضح مفہوم یہ ہے کہ شریعت ایک گھاٹ کا نام ہے جو دریا کے جزر و مد اور اتار چڑھاؤ کے ساتھ بدلتا رہتا ہے، ورنہ دین کے بنیادی اصولوں میں نہ توحید میں کوئی فرق آ سکتا ہے اور نہ قیامت میں. صرف نبوت ہے جس کی تعداد میں دور آدم علیہ السلام سے مسلسل اضافہ ہوتا چلا آ رہا ہے اور اسی اضافے کی بنیاد پر حالات زمانہ کے تحت جزوی قوانین میں تغیر و تبدل ہو رہا ہے. دور نوح علیہ السلام کی شریعت اور تھی اور دور مرسل اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قانون اور ہے. مقصد کے اعتبار سے سب متحد ہیں لیکن طریقہ کار کے اعتبار سے اختلاف و تغیر ناگزیر ہے. اب یہ ایک مصلحت الہی ہے کہ اس نے 4 شریعتوں کو وصیحت و نصیحت سے تعبیر کیا ہے اور ایک کو وحی قرار دیا ہے، جس سے انبیاء کرام کے فرق مراتب پر بھی روشنی پڑتی ہے اور شریعت اسلام کی عمومیت اور شمولیت کا بھی اندازہ ہوتا ہے. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. اور ان لوگوں نے آپس میں تفرقہ اسی وقت پیدا کیا ہے جب ان کے پاس علم آ چکا تھا اور یہ صرف آپس کی دشمنی کی بنا پر تھا، اور اگر پروردگار کی طرف سے ایک بات پہلے سے ایک مدت کے لیے طے نہ ہو گئی ہوتی تو اب تک ان کے درمیان فیصلہ ہو چکا ہوتا، اور بے شک جن لوگوں کو ان کے بعد کتاب کا وارث بنایا گیا ہے وہ
اس کی طرف سے سخت شک میں پڑے ہوئے ہیں. فَلِذَلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی کے لیے دعوت دیں اور اس طرح استقامت سے کام لیں جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا گیا ہے, اور ان کی خواہشات کا اتباع نہ کریں, اور یہ کہیں کہ میرا ایمان اس کتاب پر ہے جو خدا نے نازل کی ہے, اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ تمہارے درمیان انصاف کروں. اللہ ہمارا اور تمہارا دونوں کا پروردگار ہے, ہمارے اعمال ہمارے لیے ہیں اور تمہارے اعمال تمہارے لیے, ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی بحث نہیں ہے. اللہ ہم سب کو ایک دن جمع کرے گا اور اسی کی طرف سب کی بازگشت ہے. والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شدید. اور جو لوگ اس کے مان لیے جانے کے بعد خدا کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں ان کی دلیل بالکل مہمل اور لغو ہے, اور ان پر اللہ کا غضب ہے اور ان کے لیے شدید قسم کا عذاب ہے. مختصر تفسیر. بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ یہود و نصارہ مسلمانوں کو یہ کہہ کر گمراہ کرتے تھے کہ ہمارا مذہب تم سے قدیم تر ہے اور تمہارے مذہب سے پہلے کا ہے, لہذا اس کے ہوتے ہوئے دوسرے مذہب کی ضرورت ہی نہیں ہے, اور اس کا زمانے کے اعتبار سے مقدم ہونا ہی اس کی عظمت کی بہترین دلیل ہے. آیہ شریفہ نے اس دلیل کو لغو اور مہمل قرار دے دیا کہ اول تو مذہب کی افضلیت اور برتری کا معیار اس کے قواعد اور قوانین کا دوام اور استحکام ہوتا ہے, اس کا زمانے کے تقدم اور تاخر سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح عیسائیوں کو مسلمانوں سے یہ کہنے کا حق ہے کہ ہمارے مذہب کے آ جانے کے بعد دوسرے مذہب کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اسی طرح یہودیوں کو عیسائیوں سے یہ کہنے کا حق ہے کہ ہمارے مذہب کے ہوتے ہوئے تمہارے مذہب کی کوئی ضرورت نہیں ہے, تو جو جواب عیسائی یہودیوں کو دیں گے وہی جواب مسلمانوں کی طرف سے ان کے لیے بھی ہوگا. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. اللہ ہی وہ ہے جس نے حق کے ساتھ کتاب اور میزان کو نازل کیا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیا معلوم کہ شاید قیامت قریب ہی ہو. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. اس کی جلدی صرف وہ لوگ کرتے ہیں جن کا اس پر ایمان نہیں ہے, ورنہ جو ایمان والے ہیں وہ تو اس سے خوف زدہ ہی رہتے ہیں, اور یہ جانتے ہیں کہ وہ بہرحال برحق ہے. ہوشیار کہ جو لوگ قیامت کے بارے میں شک کرتے ہیں وہ گمراہی میں بہت دور تک چلے گئے ہیں. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ اپنے بندوں پر مہربان ہے, وہ جس کو بھی چاہتا ہے رزق عطا کرتا ہے, اور وہ صاحب قوت بھی ہے اور صاحب عزت بھی ہے. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من
نصيب. جو انسان آخرت کی کھیتی چاہتا ہے ہم اس کے لیے اضافہ کر دیتے ہیں اور جو دنیا کی کھیتی کا طلبگار ہے اسے اسی میں سے عطا کر دیتے ہیں اور پھر آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے. ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم يأذن به اللہ ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. کیا ان کے لیے ایسے شرکا بھی ہیں جنہوں نے دین کے وہ راستے مقرر کیے ہیں جن کی خدا نے اجازت بھی نہیں دی ہے اور اگر فیصلے کے دن کا وعدہ نہ ہو گیا ہوتا تو اب تک ان کے درمیان فیصلہ کر دیا گیا ہوتا اور یقیناً ظالموں کے لیے بڑا دردناک عذاب ہے. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. آپ صلى الله عليه وآله وسلم دیکھیں گے کہ ظالمین اپنے کرتوت کے عذاب سے خوف زدہ ہیں اور وہ ان پر بہرحال نازل ہونے والا ہے اور جو لوگ ایمان لے آئے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ہیں وہ جنت کے باغات میں رہیں گے اور ان کے لیے پروردگار کی بارگاہ میں وہ تمام چیزیں ہیں جن کے وہ خواہش مند ہوں گے اور یہ ایک بہت بڑا فضل پروردگار ہے. مختصر تفسیر. کس قدر عظیم شرف اور مرتبہ ہے کہ پروردگار انسان سے ہر اس بات کا وعدہ کرے جس کا وہ خواہش مند ہے جبکہ انسانی خواہشات کی کوئی حد نہیں ہوتی ہے اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ دنیا فقط ضرورت کی تکمیل کے لیے ہے، خواہشات کی تسکین کے لیے آخرت کو مقرر کیا گیا ہے اور اس سے پہلے اس امر کا کوئی امکان نہیں ہے. واضح لفظوں میں یوں کہا جائے کہ انسانی زندگی کے دو مرحلے ہیں، ایک مرحلہ ضروریات کا ہے اور ایک مرحلہ خواہشات کا. پروردگار عالم نے ضروریات کی تکمیل کا سامان دنیا میں رکھا ہے اور خواہشات کی تسکین کا سامان آخرت میں، اور یہی وجہ ہے کہ جن چیزوں کو دنیا میں ممنوع قرار دے دیا ہے آخرت میں ان کا بھی انتظام کر دیا ہے. فرق صرف یہ ہے کہ جسے حرام کیا تھا وہ شراب رجس تھی اور جس کا انتظام کیا ہے وہ شراب طہور ہے. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. یہی وہ فضل عظیم ہے جس کی بشارت پروردگار اپنے بندوں کو دیتا ہے جنہوں نے ایمان اختیار کیا ہے اور نیک اعمال کیے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں تم سے اس تبلیغ رسالت کا کوئی اجر نہیں چاہتا ہوں علاوہ اس کے کہ میرے اقربا سے محبت کرو، اور جو شخص بھی کوئی نیکی حاصل کرے گا ہم اس کی نیکی میں اضافہ کر دیں گے، کہ بے شک اللہ بہت زیادہ بخشنے والا اور قدردان ہے. مختصر تفسیر. صاحب کشاف، صاحب البحر المحیط، صاحب روح البیان اور صاحب تفسیر کبیر سب نے اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ آیت مبارکہ کے نزول کے وقت اصحاب نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سوال کیا تھا کہ ان قرابت داروں سے کون حضرات مراد ہیں، تو آپ نے فرمایا تھا کہ علی علیہ السلام، فاطمہ علیہ السلام اور حسن علیہ السلام، حسین علیہ السلام. نظام الدین نیشاپوری نے غرائب القرآن میں یہ الفاظ نقل کیے ہیں کہ علی علیہ السلام، فاطمہ علیہ السلام اور دونوں کے دونوں فرزند.
بعض مفسرین نے اس استثناء کو منقطع قرار دے کر اس مطالبے کو اجر رسالت سے الگ کرنا چاہا ہے، حالانکہ استثناء کی اصل ہی یہ ہے کہ اسے متصل ہونا چاہیے جب تک اس کے خلاف کوئی دلیل نہ آ جائے، اور اسی کی بنیاد پر مودت القربا تبلیغ رسالت کی اجرت ہے اور الگ سے کوئی مطالبہ نہیں ہے۔ بعض مفسرین نے اس روایت میں بھی تشکیق کی ہے کہ یہ سورہ مکی ہے اور حسنین کی ولادت مدینے میں ہوئی ہے، لہذا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، حالانکہ کھلی ہوئی بات ہے کہ سورہ کے مکی ہونے کے یہ معنی ہرگز نہیں ہے کہ تمام آیات مکی ہوں، جیسا کہ خود اس سورہ کے بارے میں بھی مفسرین نے تصریح کی ہے۔ أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا فَإِنْ يَشَئِ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَى قَلْبِكَ وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ۔ کیا ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ رسول اللہ پر جھوٹے بہتان مانتا ہے، جبکہ خدا چاہے تو تمہارے قلب پر بھی مہر لگا سکتا ہے، اور خدا تو باطل کو مٹا دیتا ہے اور حق کو اپنے کلمات کے ذریعے ثابت اور پائیدار بنا دیتا ہے، یقیناً وہ دلوں کے رازوں کا جاننے والا ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ۔ اور وہی وہ ہے جو اپنے بندوں کی توبہ کو قبول کرتا ہے اور ان کی برائیوں کو معاف کرتا ہے، اور وہ تمہارے اعمال سے خوب باخبر ہے۔ وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ وَالْكَافِرُونَ لَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے وہی دعوت الہی کو قبول کرتے ہیں، اور خدا اپنے فضل و کرم سے ان کے اجر میں اضافہ کر دیتا ہے، اور کافرین کے لیے تو بڑا سخت عذاب رکھا گیا ہے۔ وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ۔ اور اگر خدا تمام بندوں کے لیے رزق کو وسیع کر دیتا تو یہ لوگ زمین میں بغاوت کر دیتے، مگر وہ اپنی مشیت کے مطابق معینہ مقدار میں نازل کرتا ہے، کہ وہ اپنے بندوں سے خوب باخبر ہے اور ان کے حالات کا دیکھنے والا ہے۔ مختصر تفسیر: انسان کس قدر خبیث النفس ہو جاتا ہے کہ ذرا وسعت ملی اور بغاوت پر آمادہ ہو گیا، اور پروردگار کس قدر کریم ہے کہ رزق پر پابندی عائد کر کے اسے دائرہ اطاعت کے اندر رکھنا چاہتا ہے اور اس کی عاقبت کی تباہی کو پسند نہیں کرتا ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ۔ وہی وہ ہے جو ان کے مایوس ہو جانے کے بعد بارش کو نازل کرتا ہے اور اپنی رحمت کو منتشر کرتا ہے، اور وہی قابل تعریف مالک اور سرپرست ہے۔ وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَثَّ فِيهِمَا مِنْ دَابَّةٍ وَهُوَ عَلَى جَمْعِهِمْ إِذَا يَشَاءُ قَدِيرٌ۔ اور اس کی نشانیوں میں سے زمین و آسمان کی خلقت اور ان کے اندر چلنے والے تمام جاندار ہیں، اور وہ جب چاہے ان سب کو جمع کر لینے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ۔ اور تم تک جو مصیبت بھی پہنچتی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے، اور وہ بہت سی باتوں کو معاف بھی کر دیتا ہے۔ وَمَا أَنتُم بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ۔
اور تم زمین میں خدا کو عاجز نہیں کر سکتے ہو اور تمہارے لیے اس کے علاوہ کوئی سرپرست اور مددگار بھی نہیں ہے۔ مختصر تفسیر: انسان یہ خیال کرتا ہے کہ بلائیں از غیب نازل ہوتی ہیں اور ان میں اس کا کوئی دخل نہیں ہے، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ سب کا انسان سے قریب یا دور کا کوئی نہ کوئی رابطہ ضرور ہوتا ہے۔ کبھی براہ راست اس کی سزا یا تنبیہ کے طور پر نازل ہوتی ہے اور کبھی اس کے عمل کا اثر ہوتی ہے جو بعید المدت زہر کی طرح کام کرتی ہیں۔ وَمِنْ آيَاتِهِ الْجَوَارِ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اور اس کی نشانیوں میں سے سمندر میں چلنے والے باغبانی جہاز بھی ہیں جو پہاڑ کی طرح بلند ہیں۔ اِن يَشَأْ يُسْكِنِ الرِّيحَ فَيَظْلَلْنَ رَوَاكِدَ عَلَى ظَهْرِهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ، وہ اگر چاہے تو ہوا کو ساکن بنا دے تو سب سطح آپ پر جم کر رہ جائے، بے شک اس حقیقت میں صبر و شکر کرنے والوں کے لیے بہت سی نشانیاں پائی جاتی ہیں۔ أَوْ يُوبِقْهُنَّ بِمَا كَسَبُوا وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ، یا وہ انہیں ان کے اعمال کی بنا پر ہلاک ہی کر دے اور وہ بہت سی باتوں کو معاف بھی کر دیتا ہے۔ وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ، اور ہماری آیتوں میں جھگڑا کرنے والوں کو معلوم ہو جانا چاہیے کہ ان کے لیے کوئی چھٹکارا نہیں ہے۔ فَمَا أُوتِيتُم مِّن شَيْءٍ فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ وَأَبْقَى لِلَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، بس تم کو جو کچھ بھی دیا گیا ہے وہ زندگانی دنیا کا چین ہے اور بس، اور جو کچھ اللہ کی بارگاہ میں ہے وہ خیر اور باقی رہنے والا ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں اور اپنے پروردگار پر بھروسہ کرتے ہیں۔ مختصر تفسیر: اللہ نے اپنی بارگاہ کے ذخائر، خیرات و برکات ان بندوں کے لیے محفوظ رکھے ہیں جن میں حسب ذیل صفات و کمالات پائے جاتے ہوں۔ نمبر ایک، صاحبان ایمان ہوں۔ نمبر دو، خدا پر بھروسہ کرتے ہوں اور بڑی طاقتوں پر تکیہ نہ کرتے ہوں۔ نمبر تین، گناہوں اور بے حیائی کے اعمال سے پرہیز کرتے ہوں۔ نمبر چار، غصہ آ جائے تو معاف کر سکتے ہوں۔ نمبر پانچ، اللہ کے احکام و تعلیمات کو قبول کرتے ہوں۔ نمبر چھ، نماز قائم کرنے والے ہوں۔ نمبر سات، اپنے معاملات کو مشورے سے طے کریں، خدائی معاملات میں دخل اندازی کے لیے شورا استعمال نہ کریں۔ نمبر آٹھ، راہ خدا میں قرض کرنے والے ہوں اور بقیل نہ ہوں۔ نمبر نو، ان پر ظلم کیا جائے تو اس کا ضروری بدلہ لینے والے ہوں اور سکوت اختیار کر کے ظالم کی حوصلہ افزائی نہ کرتے ہوں۔ البتہ سکوت میں اصلاح کی صورت ممکن ہو تو سکوت بھی کرنا جانتے ہوں اور اس قدر قوت برداشت کے مالک ہوں۔ والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش واذا ما غضبوا هم یغفرون، اور بڑے بڑے گناہوں اور فحش باتوں سے پرہیز کرتے ہیں اور جب غصہ آ جاتا ہے تو معاف کر دیتے ہیں۔ والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاة وامرهم شورى بینهم ومما رزقناهم ينفقون، اور جو اپنے رب کی بات کو قبول کرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور آپس کے معاملات میں مشورہ کرتے ہیں اور ہمارے رزق میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ والذین اذا اصابهم البغی هم ينتصرون، اور جب ان پر کوئی ظلم ہوتا ہے تو اس کا بدلہ لے لیتے ہیں۔ وجزاء سیئة سیئة مثلها فمن عفا واصلح فاجره علی اللہ
انه لا يحب الظالمين. اور ہر برائی کا بدلہ اس کے جیسا ہوتا ہے، پھر جو معاف کر دے اور اصلاح کر دے اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے، وہ یقینا ظالموں کو دوست نہیں رکھتا ہے. ولمن انتصر بعد ظلمه فاولئك ما عليهم من سبيل. اور جو شخص بھی ظلم کے بعد بدلہ لے اس کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے. مختصر تفسیر، یہ قانون عام ہے کہ مظلوم کو انتقام لینے کا حق ہے اور انتقام میں کوئی عیب نہیں ہوتا ہے. اہل دنیا میں ہمیشہ یہ دیکھا گیا ہے کہ وہ ظالم کو ظلم پر آمادہ کرتے ہیں اور جب مظلوم انتقام لینا چاہتا ہے تو اسے منع کر دیتے ہیں. اسلام نے بالکل اس کے خلاف قانون بنایا ہے کہ روکنا ہے تو ظالم کو روکو کہ اس نے بنیاد ظلم رکھی ہے، ورنہ مظلوم کو انتقام لینے کا حق دو، بلکہ ممکن ہو تو اس کا ساتھ دو تاکہ ظلم کا قلع کما ہو جائے اور ظالمین سر اٹھانے کے قابل نہ رہ جائیں. ظالم کے ظلم پر بے محل سکوت اور اس کے ظلم سے رضا مندی در حقیقت ظلم میں شرکت کے مترادف ہے، اور اسی لیے مظالم کو سننے کے بعد راضی رہ جانے والوں کو قابل لعنت قرار دیا گیا ہے. انما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الارض بغير الحق اولئك لهم عذاب اليم. الزام ان لوگوں پر ہے جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق زیادتیاں پھیلاتے ہیں، انہی لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے. وَلَمَن صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. اور یقیناً جو صبر کرے اور معاف کر دے تو اس کا یہ عمل بڑے حوصلے کا کام ہے. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن وَلِيٍّ مِن بَعْدِهِ وَتَرَى الظَّالِمِينَ لَمَّا رَأَوُوا الْعَذَابَ يَقُولُونَ هَلْ إِلَى مَرَدٍ مِّن سَبِيلٍ. اور جس کو خدا گمراہی میں چھوڑ دے اس کے لیے اس کے بعد کوئی ولی اور سرپرست نہیں ہے، اور تم دیکھو گے کہ ظالمین عذاب کو دیکھنے کے بعد یہ کہیں گے کہ کیا واپسی کا کوئی راستہ نکل سکتا ہے. وَتَرَاهُمْ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا خَاشِعِينَ مِنَ الذُّلِّ يَنظُرُونَ مِنْ طَرْفٍ خَفِيٍّ وَقَالَ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّ الْخَاسِرِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَأَهْلِيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَلَا إِنَّ الظَّالِمِينَ فِي عَذَابٍ مُقِيمٍ. اور تم انہیں دیکھو گے کہ وہ جہنم کے سامنے پیش کیے جائیں گے تو ذلت سے ان کے سر جھکے ہوئے ہوں گے، اور وہ کن اکھیوں سے دیکھتے بھی جائیں گے، اور صاحبان ایمان کہیں گے کہ گھاٹے والے وہی افراد ہیں جنہوں نے اپنے نفس اور اپنے اہل کو قیامت کے دن گھاٹے میں مبتلا کر دیا ہے. آگاہ ہو جاؤ کہ ظالموں کو بہرحال دائمی عذاب میں رہنا پڑے گا. وَمَا كَانَ لَهُم مِّن أَوْلِيَاءَ يَنصُرُونَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن سَبِيلٍ. اور ان کے لیے ایسے سرپرست بھی نہ ہوں گے جو خدا سے ہٹ کر ان کی مدد کر سکے، اور جس کو خدا گمراہی میں چھوڑ دے اس کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے. استجیبوا لربکم من قبل ان یأتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من ملجأ یومئذ وما لکم من نکیر. تم لوگ اپنے پروردگار کی بات کو قبول کرو قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جو پلٹنے والا نہیں ہے، اس دن تمہارے لیے کوئی پناہ گاہ بھی نہ ہوگی اور عذاب کا انکار کرنے کی ہمت بھی نہ. فَإِنْ أَعْرَضُوا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا إِنْ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ وَإِنَّا إِذَا
أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. اب بھی اگر یہ لوگ اعتراض کریں تو ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کا نگہبان بنا کر نہیں بھیجا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرض صرف پیغام پہنچا دینا تھا اور بس. اور ہم جب کسی انسان کو رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو وہ اکڑ جاتا ہے، اور جب اس کے اعمال ہی کے نتیجے میں کوئی برائی پہنچ جاتی ہے تو بہت زیادہ ناشکری کرنے والا بن جاتا ہے. لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ يَهَبُ لِمَنْ يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَنْ يَشَاءُ الذُّكُورُ. آسمان و زمین کا اختیار صرف اللہ کے ہاتھوں میں ہے، وہ جو کچھ چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں عطا کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے بیٹے عطا کرتا ہے. مختصر تفسیر. یہ مالک کائنات کی قدرت کے چار مرقع ہیں کہ کسی کو بیٹی دیتا ہے اور کسی کو بیٹا عطا کرتا ہے، کسی کو دونوں سے نوازتا ہے اور کسی کو بانج بنا دیتا ہے. یہ سب اپنی مخصوص مصلحتوں کے تحت کرتا ہے. نہ بانج بنا دینا اس کی قوت تخلیق کا نقص ہے، اور نہ بیٹا پیدا کر دینا اس کے کمال تخلیق کی علامت ہے، بلکہ لطیف ترین بات یہ ہے کہ اس نے بیٹی اور بیٹے دونوں کو ہبا سے تعبیر کرنے کے بعد بیٹی کا ذکر پہلے کیا ہے اور بیٹے کا ذکر بعد میں. گویا بیٹی کو ذکر کے اعتبار سے تقدم کا شرف حاصل ہے، اور عملی اعتبار سے بھی اس نے اپنے محبوب ترین بندے کو بیٹی ہی سے نوازا ہے، اور اس کی نسل آج تک اس کی بیٹی ہی کے ذریعے قائم و دائم ہے، جو بیٹی کی عظمت اور اہمیت کی بہترین دلیل ہے. بیٹی دار دنیا میں مختلف وجوہ سے زحمت اور مشقت کا باعث بنتی ہے، لیکن اجر و ثواب کے اعتبار سے اس کی اہمیت یہ ہے کہ پروردگار عالم اجر و ثواب بھی زحمت ہی پر عطا کرتا ہے، راحت و آسائش پر نہیں. او یزوجہم ذکرانا وإناثا ویجعل من یشاء عقیما انہ علیم قدیر. یا پھر بیٹے اور بیٹیاں دونوں کو جمع کر دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے باش بنا دیتا ہے، یقیناً وہ صاحب علم بھی ہے اور صاحب قدرت و اختیار بھی ہے. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. اور کسی انسان کے لیے یہ بات نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے مگر یہ کہ وحی کر دے، یا پس پردہ سے بات کر لے، یا کوئی نمائندہ فرشتہ بھیج دے، اور پھر وہ اس کی اجازت سے جو وہ چاہتا ہے وہ پیغام پہنچا دے کہ وہ یقیناً بلند و بالا اور صاحب حکمت ہے. مختصر تفسیر. اللہ اور اس کے نمائندوں کے درمیان تین طرح کے روابط ہوتے ہیں. نمبر ایک، اشارہ مخفی جسے وحی سے تعبیر کیا جاتا ہے. نمبر دو، کسی شے میں کلام کا ایجاد کر دینا جو پس پردہ سے بات کرنے کے مترادف ہوتا ہے. نمبر تین، کسی فرشتے کے ذریعے پیغام بھیج دینا. فرشتہ صرف واسطہ ابلاغ ہوتا ہے اور استاد یا معلم نہیں ہوتا ہے، جو انسانیت کی اشرفیت اور افضلیت کی بہترین دلیل ہے کہ فرشتہ اس کی خدمت میں الہی پیغام لے کر آتا ہے اور خود پیغام کا حامل یا ذمہ دار نہیں ہوتا ہے. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. اور اسی طرح ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف روح قرآن کی وحی کی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں معلوم تھا کہ یہ کتاب کیا ہے اور ایمان کن چیزوں کا نام ہے, لیکن ہم نے اسے ایک نور قرار دیا ہے جس کے ذریعے اپنے بندوں میں جسے چاہتے ہیں اسے ہدایت دے دیتے ہیں, اور بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو سیدھے راستے کی ہدایت کر رہے ہیں. مختصر تفسیر. یہ بات تو ناممکن ہے کہ جس کو نبی اور رسول بنایا جائے وہ اتنا ناقص شخص ہو کہ وحی الہی سے پہلے نہ کتاب کے مفہوم سے آشنا ہو اور نہ ایمان کے معانی سے باخبر ہو. اسی لیے مفسرین نے اس نقطے کی طرف خصوصیت سے اشارہ کیا ہے کہ یہ اس حقیقت کا انکار ہے کہ کتاب اور ایمان یعنی احکام شریعت انسانی فکر سے بالاتر چیزیں ہیں جنہیں دنیا کا کوئی انسان با اعتبار انسانیت نہیں دریافت کر سکتا ہے. یہ پروردگار کا مخصوص کرم ہے کہ وہ انسان کو ان حقائق سے آشنا کر دے اور جب چاہے تب نا آشنا بنا دے. اس کا کوئی وقت اور زمانہ بھی معین نہیں ہے. یہ اس کی مصلحت سے متعلق کام ہے اور مصلحت کے تقاضوں کو وہ خود بہتر جانتا ہے. صراط اللہ الذی له ما فی السماوات وما فی الارض الا الی اللہ تصیر الامور. اس خدا کا راستہ جس کے اختیار میں زمین و آسمان کی تمام چیزیں ہیں, اور یقیناً اسی کی طرف تمام امور کی بازگشت ہے. قرآن مجید کا 43 سورہ سورہ زخرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. حامیم. حامیم. والکتاب المبین. اس روشن کتاب کی قسم. انا جعلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. بے شک ہم نے اسے عربی قرآن قرار دیا ہے تاکہ تم سمجھ سکو. وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ. اور یہ ہمارے پاس لوح محفوظ میں نہایت درجہ بلند اور پر از حکمت کتاب ہے. أَفَنَضْرِبُ عَنْكُمُ الذِّكْرَ صَفْحًا أَن كُنْتُمْ قَوْمًا مُسْرِفِينَ. اور کیا ہم تم لوگوں کو نصیحت کرنے سے صرف اس لیے کنارہ کشی اختیار کر لیں کہ تم زیادتی کرنے والے ہو؟ وَكَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍ فِي الْأَوَّلِينَ. اور ہم نے تم سے پہلے والی قوموں میں بھی کتنے ہی پیغمبر بھیج دیے ہیں. وَمَا يَأْتِيهِم مِّن نَّبِيٍّ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. اور ان میں سے کسی کے پاس کوئی نبی نہیں آیا مگر یہ کہ ان لوگوں نے ان کا مذاق اڑایا. فَأَهْلَكْنَا أَشَدَّ مِنْهُمْ بَطْشًا وَمَضَى مَثَلُ الْأَوَّلِينَ. تو ہم نے ان سے زیادہ زبردست لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا اور یہ مثال جاری ہو گئی. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے سوال کریں گے کہ زمین و آسمان کو کس نے پیدا کیا ہے, تو یقیناً یہی کہیں گے کہ ایک زبردست طاقت والی اور ذی علم ہستی نے خلق کیا ہے. مختصر تفسیر. انسان کے لیے یہ بات انتہائی افسوسناک ہے کہ وجود خدا کا مسئلہ اس کی فطرت کی گہرائیوں میں محفوظ ہے اور وہ کسی وقت بھی اس سے انحراف نہیں کر سکتا ہے, اور فطرت اسلام پر پیدا ہونے کے معانی یہی ہیں کہ جو اسلام کی بنیادی تعلیم ہے یعنی توحید پروردگار.
وہ ہر انسان کی فطرت میں محفوظ ہے، اگر اس سے اس مسئلے کے بارے میں سوال کیا جائے گا تو بے خیالی اور نادانستہ طور پر بھی وہی کہے گا جو دین اسلام یاد دلانا چاہتا ہے، لیکن اس کے باوجود جب اسے حالات اور مصالح یاد آ جاتے ہیں تو ایسی بنیادی تعلیم سے بھی انحراف کر لیتا ہے اور ایسے فطری حقائق کا بھی انکار کر دیتا ہے، جس طرح کے بعض مومنین یہ جانتے ہیں کہ محبت اہل بیت علیہم السلام بدعملی اور بدکرداری کے ساتھ جمع نہیں ہو سکتی ہے، لیکن بعض بدکرداروں کو خوش کرنے کے لیے اس بات کا نعرہ لگاتے ہیں کہ محبت کا عمل سے کوئی تعلق نہیں ہے، جو کل بنی عباس اور بنی امیہ کے نمکواروں کا طریقہ کار تھا۔ وہ کردار کو مذہب سے الگ کر کے اپنے حکام کی خوشامد کا حق ادا کر دیا کرتے تھے، بلکہ ان لوگوں کی تو ایک مجبوری تھی کہ ان کے حکام بدکار اور بدسرشت تھے، لیکن صاحبان ایمان کے لیے اس بے عملی کی ترویج کا کیا جواز ہے جبکہ اہل بیت علیہ السلام سراپا کردار اور مجسم عمل صالح کی حیثیت رکھتے تھے، اور پروردگار عالم نے انہیں ہر رجس اور ہر برائی سے پاک و پاکیزہ رکھا تھا۔ الذي جعل لكم الارض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون، وہی جس نے تمہارے لیے زمین کو گہوارا بنایا ہے اور اس میں راستے قرار دیے ہیں تاکہ تم راہ معلوم کر سکو۔ والذی نزل من السماء ماء بقدر فانشرنا به بلدة میتا كذلك تخرجون، اور جس نے آسمان سے ایک معین مقدار میں پانی نازل کیا اور پھر ہم نے اس کے ذریعے مردہ زمینوں کو زندہ بنا دیا، اسی طرح تم بھی زمین سے نکالے جاؤ گے۔ والذی خلق الازواج كلها وجعل لكم من الفلك والانعام ما تركبون، اور جس نے تمام جوڑوں کو خلق کیا ہے اور تمہارے لیے کشتیوں اور جانوروں میں سواری کا سامان فراہم کیا ہے۔ لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ ثُمَّ تَذْكُرُوا نِعْمَةَ رَبِّكُمْ إِذَا اسْتَوَيْتُمْ عَلَيْهِ وَتَقُولُوا سُبْحَانَ الَّذِي سَخَّرَ لَنَا هَذَا وَمَا كُنَّا لَهُ مُقْرِنِينَ، تاکہ ان کی پشت پر سکون سے بیٹھ سکو، اور پھر جب سکون سے بیٹھ جاؤ تو اپنے پروردگار کی نعمت کو یاد کرو اور کہو کہ پاک و بے نیاز ہے وہ خدا جس نے اس سواری کو ہمارے لیے مسخر کر دیا ہے، ورنہ ہم اس کو قابو میں لا سکنے والے نہیں تھے۔ وَإِنَّا إِلَى رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، اور بہرحال ہم اپنے پروردگار ہی کی بارگاہ میں پلٹ کر جانے والے ہیں۔ وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْآً ان الانسان لکفور مبین، اور ان لوگوں نے پروردگار کے لیے اس کے بندوں میں سے بھی ایک جز اولاد قرار دے دیا کہ انسان یقیناً بڑا کھلا ہوا ناشکرا ہے۔ مختصر تفسیر، انسان کی جہالتوں میں سے ایک جہالت یہ بھی ہے کہ وہ بندگی اور رشتہ داری کے فرق کو محسوس نہیں کرتا، اسے یہ بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ بندگی کا مزاج اور ہوتا ہے اور رشتہ داری کا مزاج اور۔ کفار اور مشرکین اسی جہالت میں مبتلا تھے کہ مسلسل بندگی پروردگار کرنے والے ملائکہ کو بھی خدا کی اولاد قرار دیتے تھے، اور عیسائیوں کے حصے میں بھی یہی جہالت آئی ہے کہ انی عبداللہ کہنے والے انسان کو ابن اللہ کا درجہ دے رہے ہیں۔ مشرکین نے ستم ظریفی یہ کی تھی کہ ملائکہ کو لڑکی قرار دے دیا تھا اور یہ طے کر دیا تھا کہ لڑکا رحمت و برکت کی علامت ہے تو اسے ہمارے حصے میں آنا چاہیے، اور لڑکی نحوست و مصیبت ہے تو اسے پروردگار کے حصے میں جانا چاہیے، اور ان ظالموں نے یہ سوچنے کی بھی زحمت نہیں کی کہ جب خالق وہی ہے تو وہ اپنے لیے اعلیٰ مخلوق پیدا کرے گا یا دوسروں کے لیے، اسے اولاد بنانا ہی ہوگا تو بہترین قسم کی اولاد اپنے لیے بنا لے گا۔
وہ ایسی مخلوق کو اپنی اولاد کیوں قرار دے گا جو زیورات کے درمیان پالی جاتی ہو اور اس قدر جذباتی ہو کہ اختلافات میں صحیح طور پر دلیل بھی نہ پیش کر سکتی ہو؟ روز قیامت ان مشرکین سے دو باتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا، خدا کی اولاد کے عقیدے کے بارے میں بھی اور ملائکہ کے لڑکی ہونے کے خیال کے بارے میں بھی، اور انہیں ان دونوں باتوں کے بارے میں جواب دہ ہونا پڑے گا، اس لیے کہ میدان حشر دنیا کا میدان نہیں ہے جہاں ہر طرح کی عیاری اور مکاری چل جائے اور انسان زور بیان یا مکر و زور سے ہر قسم کے عقیدے کی تبلیغ کرنے لگے۔ ام اتخذ مما يخلق بنات واصفاكم بالبنين، سچ بتاؤ کیا خدا نے اپنی تمام مخلوقات میں سے اپنے لیے لڑکیوں کو منتخب کیا ہے اور تمہارے لیے لڑکوں کو پسند کیا ہے؟ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ضَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، اور جب ان میں سے کسی کو اسی لڑکی کی بشارت دی جاتی ہے جو مثال انہوں نے رحمان کے لیے بیان کی ہے تو اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے اور غصے کے گھونٹ پینے لگتا ہے۔ اَوَمَن يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ، کیا جس کو زیورات میں پالا جاتا ہے اور وہ جھگڑے کے وقت صحیح بات بھی نہ کر سکے وہی خدا کی اولاد ہے؟ وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ إِنَاثًا أَشَهِدُوا خَلْقَهُمْ سَتُكْتَبُ شَهَادَتُهُمْ وَيُسْأَلُونَ، اور ان لوگوں نے ان ملائکہ کو جو رحمان کے بندے ہیں لڑکی قرار دے دیا ہے، کیا یہ ان کی خلقت کے گواہ ہیں؟ تو عنقریب ان کی گواہی لکھ لی جائے گی اور پھر اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ وَقَالُوا لَوْ شَاءَ الرَّحْمَنُ مَا عَبَدْنَاهُمْ ما لهم بذلك من علم انهم الا يخرصون، اور یہ کہتے ہیں کہ خدا چاہتا تو ہم ان کی پرستش نہ کرتے، انہیں اس بات کا کوئی علم نہیں ہے، یہ صرف اندازوں سے بات کرتے ہیں۔ ام آتیناهم کتابا من قبله فهم به مستمسکون، کیا ہم نے اس سے پہلے انہیں کوئی کتاب دی ہے جس سے یہ تمسک کیے ہوئے ہیں؟ بل قالوا انا وجدنا آباءنا على امة وانا على آثارهم مهتدون، نہیں بلکہ ان کا کہنا صرف یہ ہے کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک طریقے پر پایا ہے اور ہم انہی کے نقش قدم پر ہدایت پانے والے ہیں۔ وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِن نَذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ، اور اسی طرح ہم نے آپ سے پہلے کی بستی میں کوئی پیغمبر نہیں بھیجا مگر یہ کہ اس بستی کے خوشحال لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک طریقے پر پایا ہے اور ہم انہی کے نقش قدم کی پیروی کرنے والے ہیں۔ قال اولو جئتكم باهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا انا بما ارسلتم به كافرون، تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ چاہے میں اس سے بہتر پیغام لے آؤں جس پر تم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم تمہارے پیغام کے ماننے والے نہیں ہیں۔ فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين، پھر ہم نے ان سے بدلہ لے لیا تو اب دیکھو کہ تکذیب کرنے والوں کا کیا انجام ہوا ہے۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا
ما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. اور جب ابراہیم نے اپنے مربی باپ اور اپنی قوم سے کہا کہ میں تمہارے تمام معبودوں سے بری اور بیزار ہوں علاوہ اس معبود کے کہ جس نے مجھے پیدا کیا ہے کہ وہی عنقریب مجھے ہدایت دینے والا ہے. وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اور انہوں نے اس پیغام کو اپنی نسل میں ایک کلمہ باقیہ قرار دے دیا کہ شاید وہ لوگ خدا کی طرف پلٹ آئیں. مختصر تفسیر. علامہ اسماعیل حقی نے تفسیر روح البیان میں نقل کیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ کوشش باراور ہوئی اور خدا نے ان کی نسل میں ایسے افراد قرار دے دیے جو کلمہ توحید کے حامل تھے، جیسا کہ روایات میں وارد ہوا ہے کہ حضرت علی علیہ السلام شکم مادر میں تھے اور فاطمہ بنت اسد بتوں کو سجدہ کرنا چاہتی تھیں تو روک دیتے تھے، اسی بنا پر انہیں کرم اللہ وجہ کہا جاتا ہے. اس روایت میں اتنی بات تو بہرحال واضح ہے کہ حضرت علی علیہ السلام شکم مادر سے رہنمائی کا فرض انجام دے رہے تھے اور انہوں نے کسی دور میں بھی بت پرستی کو برداشت نہیں کیا. صرف حیرت کی بات یہ ہے کہ امت اسلامیہ نے ایسے موحد کے ہوتے ہوئے ان افراد کو امت کی قیادت کے لیے کس طرح منتقب کر لیا جو مدتوں بت پرستی کرتے رہے تھے. اب رہ گئی جناب فاطمہ بنت اسد کی بت پرستی کی روایت، تو یہ سراسر خلاف تحقیق ہے. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. بلکہ ہم نے ان لوگوں کو اور ان کے بزرگوں کو برابر آرام دیا یہاں تک کہ ان کے پاس حق اور واضح رسول آ گیا. وَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ وَإِنَّا بِهِ كَافِرُونَ. اور جب حق آ گیا تو کہنے لگے کہ یہ تو جادو ہے اور ہم اس کے منکر ہیں. وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِّنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. اور یہ کہنے لگے کہ آخر یہ قرآن دونوں بستیوں مکہ و طائف کے کسی بڑے آدمی پر کیوں نہیں نازل کیا گیا ہے؟ اَهُمْ يَقْسِمُونَ رَحْمَتَ رَبِّكَ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. تو کیا یہی لوگ رحمت پروردگار کو تقسیم کر رہے ہیں حالانکہ ہم نے ہی ان کے درمیان معیشت کو زندگانی دنیا میں تقسیم کیا ہے اور بعض کو بعض سے اونچا بنایا ہے تاکہ ایک دوسرے سے کام لے سکیں، اور رحمت پروردگار ان کے جمع کیے ہوئے مال و متا سے کہیں زیادہ بہتر ہے. مختصر تفسیر. کفار کا مطالبہ تھا کہ قرآن کو مکہ میں ولید بن مغیرہ اور طائف میں عروہ بن مسعود ثقفی پر نازل ہونا چاہیے تھا کہ یہ صاحبان مال و دولت افراد ہیں. رب کریم نے واضح کر دیا کہ منصب الہی کے بارے میں کسی کو دخل دینے کا حق نہیں ہے اور اس کا کوئی تعلق دنیا کی دولت و حشمت سے نہیں ہے. دولت کے اعتبار سے تو ہم کفار کو بھی صاحبان ایمان سے کہیں زیادہ بہتر بنا سکتے تھے، لیکن زیادہ اس لیے نہیں دیا کہ بالکل گمراہ نہ ہو جائیں، ورنہ اس کا عظمت و کرامت سے کوئی تعلق نہیں ہے. واضح رہے کہ دولت پرستی اور انانیت کا رجحان ہر دور میں رہا ہے. فرق صرف یہ ہے کل یہ رجحان کفار قریش میں تھا اور آج مسلمانوں میں سرایت کر گیا ہے، اور بے شمار مسلمان ہیں جو دولت کو عظمت کا معیار بنائے ہوئے ہیں اور ان کی خواہش ہے کہ خدا و رسول کام کرنے سے پہلے ان سے مشورہ لیں، اور خدا و رسول و امام تک رسائی نہ ہو
تو کم سے کم مجتہد سے یہ معاملہ کر لیں کہ ان سے مشورہ لیے بغیر فتویٰ نہ دیا کریں۔ در حقیقت یہ وہی دور جاہلیت کا ایک حصہ ہے جو بعض علاقوں میں باقی رہ گیا ہے۔ ولولا ان یکون الناس امتا واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون۔ اور اگر ایسا نہ ہوتا تو تمام لوگ ایک ہی قوم ہو جائیں گے، تو ہم رحمان کا انکار کرنے والوں کے لیے ان کے گھر کی چھتیں اور سیڑھیاں جن پر یہ چڑھتے ہیں سب کو چاندی کا بنا دیتے۔ وَلِبُيُوتِهِمْ أَبْوَابًا وَسُرُرًا عَلَيْهَا يَتَّكِئُونَ وَزُخْرُفًا وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ عِنْدَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ۔ اور ان کے گھر کے دروازے اور وہ تخت جن پر وہ تکیہ لگا کر بیٹھتے ہیں اور سونے کے بھی، لیکن یہ سب صرف زندگانی دنیا کی لذت کا سامان ہے اور آخرت پروردگار کے نزدیک صرف صاحبان تقویٰ کے لیے ہے۔ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِيبٌ۔ اور جو شخص بھی اللہ کے ذکر کی طرف سے اندھا ہو جائے گا ہم اس کے لیے ایک شیطان مقرر کر دیں گے جو اس کا ساتھی اور ہم نشین ہوگا۔ وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ۔ اور یہ شیاطین ان لوگوں کو راستے سے روکتے رہتے ہیں اور یہ یہی خیال کرتے ہیں کہ یہ ہدایت یافتہ ہیں۔ حَتَّى إِذَا جَاءَنَا قَالَ يَا لَيْتَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ بُعْدَ الْمَشْرِقَيْنِ فَبِئْسَ الْقَرِيبِ۔ یہاں تک کہ جب ہمارے پاس آئیں گے تو کہیں گے کہ اے کاش ہمارے اور ان کے درمیان مشرق و مغرب کا فاصلہ ہوتا، یہ تو بڑا بدترین ساتھی نکلا۔ وَلَن يَنفَعَكُمُ الْيَوْمَ إِذْ ظَلَمْتُمْ أَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ۔ اور یہ ساری باتیں آج تمہارے کام آنے والی نہیں ہیں کہ تم سب عذاب میں برابر کے شریک ہو کہ تم نے بھی ظلم کیا ہے۔ مختصر تفسیر۔ بعض لوگوں کا خیال تھا کہ باطل کے پیر و مرید جب جہنم میں اکٹھا ہو جائیں گے تو مریدوں کا عذاب کم کر دیا جائے گا کہ ان بیچاروں کو گمراہ کیا گیا تھا، ان کا اپنا کوئی قصور نہیں تھا۔ قرآن مجید نے اس بات کی وضاحت کر دی کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا اور عذاب کے اشتراک سے تخفیف کا فائدہ نہیں ہو سکتا، اسی لیے مریدوں نے خود بھی اپنے اوپر ظلم کیا، ورنہ ان باطل نواز افراد کی باتیں نہ سنتے اور تحقیق کے بغیر ان کے خرافات کو نہ قبول کرتے، جبکہ انبیاء اکرام حقائق کو واضح کرنے کے لیے نظر کے سامنے موجود تھے۔ أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ أَوْ تَهْدِي الْعُمْيَ وَمَنْ كَانَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ پیغمبر، کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہرے کو سنا سکتے ہیں یا اندھے کو راستہ دکھا سکتے ہیں یا اسے ہدایت دے سکتے ہیں جو ضلال مبین میں مبتلا ہو جائے؟ فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ۔ پھر ہم یا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا سے اٹھا لیں گے تو ہمیں تو ان سے بہرحال بدلہ لینا ہے۔ مختصر تفسیر۔ بعض لوگوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر طنز کیا کہ لوگ آپ کو اس قدر ستاتے ہیں اور خدا کوئی عذاب نازل نہیں کرتا، تو پروردگار نے جواب دے دیا کہ آپ بالکل مطمئن رہیں، ہم آپ کے سامنے بھی عذاب کر سکتے ہیں اور آپ کے بعد بھی عذاب کر سکتے ہیں، ہمارے اقتدار و اختیار میں کوئی کمی نہیں ہوئی ہے، عذاب بہرحال نازل ہونے والا ہے چاہے آپ دنیا میں رہیں یا دنیا سے رخصت ہو جائیں۔ او نرینک الذی وعدناہم فإنا علیہم مقتدرون۔ یا پھر عذاب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دکھا کر ہی نازل کریں گے
کہ ہم اس کا بھی اختیار رکھنے والے ہیں۔ فاستمسك بالذي اوحي اليك انك على صراط مستقيم۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس حکم کو مضبوطی سے پکڑے رہیں جس کی وحی کی گئی ہے، کہ یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالکل سیدھے راستے پر ہیں۔ وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ۔ اور یہ قرآن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قوم کے لیے نصیحت کا سامان ہے، اور عنقریب تم سب سے باس پرس کی جائے گی۔ وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا أَجْعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان رسولوں سے سوال کریں جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے بھیجا گیا ہے، کیا ہم نے رحمان کے علاوہ بھی خدا قرار دیے ہیں جن کی پرستش کی جائے؟ مختصر تفسیر۔ روایات میں وارد ہوا ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کی شب انبیاء سابقین سے سوال کیا کہ آپ حضرات کی بعثت کی بنیاد کیا ہے، تو انہوں نے جواب دیا خدا کی توحید، آپ کی رسالت اور علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت۔ تفسیر نیشاپوری 3 صفحہ نمبر 339 طبع تہران۔ ان روایات کے اعتبار کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ حکم دینا کہ اپنے پہلے والے رسولوں سے دریافت کرو اس بات کی علامت ہے کہ کسی مقام پر ان تمام حضرات کا اجتماع ضرور ہوگا، ورنہ عام حالات میں اس اجتماع کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاء کے جانے کے بعد دنیا میں تشریف لائے تھے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ فَقَالَ إِنِّي رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ اور ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے رؤسا قوم کی طرف بھیجا، تو انہوں نے کہا کہ میں رب العالمین کی طرف سے رسول ہوں۔ فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِآيَاتِنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَضْحَكُونَ۔ لیکن جب ہماری نشانیوں کو پیش کیا تو وہ سب مزہ اڑانے لگے۔ وَمَا نُرِيهِمْ مِنْ آيَةٍ إِلَّا هِيَ أَكْبَرُ مِنْ أُخْتِهَا وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ۔ اور ہم انہیں جو بھی نشانی دکھلاتے تھے وہ پہلی والی نشانی سے بڑھ کر ہی ہوتی تھی، اور پھر انہیں عذاب کی گرفت میں لے لیا کہ شاید اسی طرح راستے پر واپس آ جائیں۔ وَقَالُوا يَا أَيُّهَا السَّاحِرُ ادْعُ لَنَا رَبَّكَ بِمَا عَهِدَ عِندَكَ إِنَّنَا لَمُهْتَدُونَ۔ اور ان لوگوں نے کہا کہ اے جادوگر موسیٰ، اپنے رب سے ہمارے بارے میں اس بات کی دعا کر جس بات کا تجھ سے وعدہ کیا گیا ہے، تو ہم یقیناً راستے پر آ جائیں گے۔ فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِذَا هُمْ يَنْكُثُونَ۔ لیکن جب ہم نے عذاب کو دور کر دیا تو انہوں نے عہد کو توڑ دیا۔ وَنَادَى فِرْعَوْنُ فِي قَوْمِهِ قَالَ يَا قَوْمِ أَلَيْسَ لِي مُلْكُ مِصْرَ وَهَذِهِ الْأَنْهَارُ تَجْرِي مِن تَحْتِي أَفَلَا تُبْصِرُونَ۔ اور فرعون نے اپنی قوم سے پکار کر کہا، اے قوم، کیا یہ ملک مصر میرا نہیں ہے؟ اور کیا یہ نہریں جو میرے قدموں کے نیچے جاری ہیں یہ سب میری نہیں ہے؟ پھر تمہیں کیوں نظر نہیں آ رہا ہے؟ مختصر تفسیر۔ اہل باطل کے پاس مادی اسباب کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا، اور وہ اسی کے ذریعے اپنے مطالب کو منوانا چاہتے ہیں۔ کفار قریش نے بھی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مادی حالت اور غربت پہ طنز کیا تھا، تو پروردگار عالم نے جناب موسیٰ علیہ السلام کا قصہ دہرا دیا،
یہ تم سے پہلے فرعون نے بھی یہی بات کہی تھی اور اس کا انجام تمہیں معلوم ہے، لہٰذا اب ایسی احمقانہ گفتگو مت کرنا اور غربت اور عمارت سے بلند ہو کر حقائق اور معارف پر غور کرنا شروع کرو۔ ام انا خیر من هذا الذي هو مهین ولا يكاد يبين، کیا میں اس شخص سے بہتر نہیں ہوں جو پست حیثیت کا آدمی ہے اور صاف بول بھی نہیں پاتا ہے؟ فلولا القی علیہ اسورۃ من ذہب او جاء معه الملائکۃ مقترنین، پھر کیوں اس کے اوپر سونے کے کنگن نہیں نازل کیے گئے اور کیوں اس کے ساتھ ملائکہ جمع ہو کر نہیں آئے؟ فاستخف قومه فأطاعوه انهم كانوا قوما فاسقين، پس فرعون نے اپنی قوم کو سبک سر بنا دیا اور انہوں نے اس کی اطاعت کر لی کہ وہ سب پہلے ہی سے فاسق اور بدکار تھے۔ فلما آسفونا انتقمنا منكم فأغرقناهم اجمعين، پھر جب ان لوگوں نے ہمیں غضبناک کر دیا تو ہم نے ان سے بدلہ لے لیا اور پھر انہی سب کو اکٹھا غرق کر دیا۔ فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين، پھر ہم نے انہیں گیا گزرا اور بعد والوں کے لیے ایک نمونہ عبرت بنا دیا۔ ولما ضرب ابن مریم مثلا اذا قومك منه يصدون، اور جب ابن مریم کو مثال میں پیش کیا گیا تو آپ کی قوم شور مچانے لگی۔ مختصر تفسیر، اس مسئلے کا پس منظر یہ ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ آیہ کریمہ پڑھی کہ تم اور تمہارے معبود سب جہنم کا ایندھن ہیں، تو ابن زبعری نے قوم سے خطاب کر کے کہا کہ دیکھو انہوں نے عیسیٰ ابن مریم کو بھی جہنمی بنا دیا ہے، اور یہ مثال پیش کر کے شور مچانے لگا تاکہ لوگ پیغمبر اسلام کا جواب نہ سن سکیں۔ ظاہر ہے اس کا مقصد وضاحت امر نہیں تھا، صرف جھگڑا بڑھانا چاہتا تھا اور بات کو مشتبہ بنانا چاہتا تھا کہ اس کا مزاج یہی تھا۔ سرکار دو عالم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بندگی کا اعلان کر کے فرمایا کہ احمق، قرآن کریم نے ما تعبدون کہا ہے، اور ما غیر ذو العقول کے لیے استعمال ہوتا ہے جس سے بت مراد ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا ملائکہ مراد نہیں ہیں، یہ سب ذو العقول ہیں، اور اس کی بہترین علامت یہ ہے کہ دنیا انہیں خدا قرار دے رہی ہے اور یہ خود پروردگار کی بندگی کر رہے ہیں اور عام مخلوقات سے زیادہ بندگی کر رہے ہیں، جو کمال عقل و شعور کی نشانی ہے۔ وقالوا آلہتنا خیر ام ہو ما ضربوه لك الا جدلا بل هم قوم خصمون، اور کہنے لگے کہ ہمارے خدا بہتر ہیں یا وہ، اور لوگوں نے ان کی مثال صرف ضد میں پیش کی تھی اور یہ سب صرف جھگڑا کرنے والے تھے۔ ان هو الا عبد انعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني اسرائيل، ورنہ عیسیٰ ایک بندے تھے جن پر ہم نے نعمتیں نازل کی اور انہیں بنی اسرائیل کے لیے اپنی قدرت کا ایک نمونہ بنا دیا۔ وَلَوْ نَشَاءُ لَجْعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ، اور اگر ہم چاہتے تو تمہارے بدلے ملائکہ کو زمین میں بسنے والا قرار دے دیتے۔ وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِّلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا وَاتَّبِعُونِ هَذَا صِرَاطٌ مُّسْتَقِيمٌ، اور بے شک یہ قیامت کی واضح دلیل ہے، لہذا اس میں شک نہ کرو اور میرا اتباع کرو کہ یہی سیدھا راستہ ہے۔ ولا يصدنكم الشيطان انه لكم عدو مبين، اور خبردار شیطان تمہیں رائے حق سے روک نہ دے کہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه
فاتقوا الله واطيعون. اور جب عیسیٰ ان کے پاس معجزات لے کر آئے تو انہوں نے کہا کہ میں تمہارے پاس حکمت لے کر آیا ہوں اور اس لیے کہ بس ان مسائل کی وضاحت کر دوں جن میں تمہارے درمیان اختلاف ہے، لہذا خدا سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. ان اللہ هو ربی وربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم. اللہ ہی میرا اور تمہارا پروردگار ہے اور اسی کی عبادت کرو کہ یہی صراط مستقیم ہے. فاختلف الاحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم اليم. تو اقوام نے آپس میں اختلاف شروع کر دیا، افسوس ان کے حال پر ہے کہ جنہوں نے ظلم کیا کہ ان کے لیے دردناک دن کا عذاب ہے. هل ينظرون الا الساعه ان تاتيهم بغته وهم لا يشعرون. کیا یہ لوگ صرف اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ اچانک قیامت آ جائے اور انہیں اس کا شعور بھی نہ ہو سکے؟ الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقين. آج کے دن صاحبان تقویٰ کے علاوہ تمام دوست ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے. مختصر تفسیر: اس دشمنی کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہاں کوئی جھگڑا شروع ہو جائے گا، بلکہ اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ کوئی کسی کے کام آنے والا نہیں ہے اور ہر ایک دوسرے سے بھاگ رہا ہوگا کہ کہیں کسی ہمدردی کا مطالبہ نہ کر دے. ظاہر ہے کہ اہل دنیا جب دنیا میں کسی کے کام نہیں آتے ہیں اور صرف اپنی غرض کے بندے ہوتے ہیں تو آخرت میں کون کس کے کام آئے گا؟ یہ کام تو صرف صاحبان تقویٰ کا ہے جنہوں نے زندگی میں بھی حقوق انسانی و ایمانی کا لحاظ رکھا ہے اور آخرت میں بھی اپنے ساتھیوں کی بخشش کا خیال رکھیں گے اور موقع ملے گا تو شفاعت اور سفارش بھی کریں گے. جیسا کہ روایات میں وارد ہوا ہے، دنیا داروں سے اس طرح کی کوئی توقع نہیں کی جا سکتی ہے. یا عباد لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون. میرے بندوں، آج تمہارے لیے نہ خوف ہے اور نہ تم پر حزن و ملال طاری ہوگا. الذین آمنوا بآیاتنا وکانوا مسلمین. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہماری نشانیوں پر ایمان قبول کیا ہے اور ہمارے اطاعت گزار ہو گئے ہیں. ادخلوا الجنة انتم وازواجكم تحبرون. اب تم سب اپنی بیویوں سمیت اعزاز و احترام کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ. مختصر تفسیر: شوہر کی طرح زوجہ بھی صاحب کردار ہو تو دونوں کو ایک ساتھ رکھا جائے گا تاکہ حیات دنیا کا سرور اور انس برقرار رہے، ورنہ جب نسبی رشتے کام آنے والے نہیں ہیں تو سببی رشتوں کا کیا بھروسہ ہے؟ اور جب وہاں زوجہ نوح جناب نوح علیہ السلام کے ساتھ نہیں جا سکتی ہے تو دوسروں کی ازواج کا کیا ذکر ہے؟ يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. ان کے گرد سونے کی رکابیوں اور پیالیوں کا دور چلے گا اور وہاں ان کے لیے وہ تمام چیزیں ہوں گی جن کی دل میں خواہش ہو اور جو آنکھوں کو بھلی لگے، اور تم اس میں ہمیشہ رہنے والے ہو. وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. اور یہی وہ جنت ہے جس کا تمہیں ان اعمال کی بنا پر وارث بنایا گیا ہے جو تم انجام دیا کرتے تھے. مختصر تفسیر: یہ ایک واضح اشارہ ہے کہ جنت کی وراثت صاحبان عمل کا حصہ ہے، بے عمل اور بد عمل افراد کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور جس کا عمل جس قدر بلند ہوگا اس کی وراثت بھی اسی قدر بلند و بالا اور مستحکم ہوگی. یہاں تک کہ عمل ساری دنیا سے بہتر و برتر ہوگا تو انسان کو جوانان جنت کا سردار بنا دیا جائے گا یا اس سے بھی افضل قرار دے دیا جائے گا، جیسا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
حضرت حسنین علیہ السلام اور مولا کائنات کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے لَكُمْ فِيهَا فَاكِهَةٌ كَثِيرَةٌ مِّنْهَا تَأْكُلُونَ اس میں تمہارے لیے بہت سے میوے ہیں جن میں سے تم کھاؤ گے اِنَّ الْمُجْرِمِينَ فِي عَذَابِ جَهَنَّمَ خَالِدُونَ بے شک مجرمین عذاب جہنم میں ہمیشہ رہنے والے ہیں لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون ان سے عذاب منقطع نہیں ہوگا اور وہ مایوسی کے عالم میں وہاں رہیں گے وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين اور ہم نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا ہے یہ تو خود ہی اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے وَنَادَوْ يَا مَالِكُ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ قَالَ إِنَّكُمْ مَاكِثُونَ اور وہ آواز دیں گے کہ اے مالک اگر تمہارا پروردگار ہمیں موت دے دے تو بہت اچھا ہو تو جواب ملے گا کہ تم اب یہیں رہنے والے ہو لَقَدْ جِئْنَاكُمْ بِالْحَقِّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَكُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ یقیناً ہم تمہارے پاس حق لے کر آئے لیکن تمہاری اکثریت حق کو ناپسند کرنے والی ہے اَمْ أَبْرَمُوا أَمْرًا فَإِنَّا مُبْرِمُونَ کیا انہوں نے کسی بات کا محکم ارادہ کر لیا ہے تو ہم بھی یہ کام جانتے ہیں أَمْ يَحْسَبُونَ أَنَّا لَا نَسْمَعُ سِرَّهُمْ وَنَجْوَاهُمْ بَلَا وَرُسُلُنَا لَدَيْهِمْ يَكْتُبُونَ یا ان کا خیال یہ ہے کہ ہم ان کے راز اور خفیہ باتوں کو نہیں سن سکتے ہیں تو ہم کیا ہمارے نمائندے سب کچھ لکھ رہے ہیں قُلْ إِن كَانَ لِلرَّحْمَنِ وَلَدٌ فَأَنَا أَوَّلُ الْعَابِدِينَ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اگر رحمان کا کوئی فرزند ہوتا تو میں سب سے پہلا عبادت گزار ہوں مختصر تفسیر مفسرین نے اس آیہ کریمہ کے متعدد معنی بیان کیے ہیں اور اس کے دو رخ بالکل واضح ہیں ایک یہ ہے کہ اگر خدا کسی بندے کو اپنا فرزند بنا سکتا تو میں تو سب سے پہلا عبادت گزار تھا مجھے ہی بناتا اور جب مجھے نہیں بنایا ہے تو پھر کسی کو بنانے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے اس لیے کہ اس کے یہاں ولادت کا کوئی امکان نہیں ہے وہ فرزند اختیار ہی کر سکتا ہے اور جب مجھے اس کام کے لیے اختیار نہیں کیا ہے تو کسی دوسرے کو اختیار کرنے کا کیا سوال پیدا ہوتا ہے اور دوسرا احتمال یہ ہے کہ اگر رحمان کے کوئی فرزند ہوتا تو میں سب سے پہلا عبادت گزار ہوتا کہ وہ بھی خدائی کا ایک جز ضرور ہوتا بیٹا اپنے باپ ہی کا ایک جز ہوتا ہے اور جب میں نے کسی غیر خدا کی عبادت نہیں کی تو اندازہ کر لو کہ کوئی فرزند خدا نہیں ہے اور اب میں بھی اس بات پر قائم ہوں تم اس کا فرزند ثابت کر دو میں عبادت کے لیے تیار ہوں اور آخر میں یہ بھی واضح کر دیا کہ کائنات اس کی مخلوق ہے اور وہ سب کا مالک و مختار ہے اس سے کسی کی قرابت داری نہیں ہے اس سے صرف ایک رشتہ ہے جس کا نام بندگی ہے اور بس بندگی سے ہٹ کر اس سے کوئی رشتہ نہیں ہو سکتا نہ فرزندی اور نہ کوئی قرابت داری سبحان رب السماوات والارض رب العرش عما يصفون وہ آسمان و زمین اور عرش کا مالک ان کی باتوں سے پاک اور منزہ ہے فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون انہیں ان کے حال پر چھوڑ دیجئے باتیں بناتے رہیں اور کھیل تماشے میں لگے رہیں یہاں تک کہ اس دن کا سامنا کریں جس کا وعدہ دیا جا رہا ہے وَهُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَٰهٌ وَفِي الْأَرْضِ إِلَٰهٌ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْعَلِيمُ اور وہی وہ ہے جو آسمان میں بھی خدا ہے اور زمین میں بھی خدا ہے اور وہ صاحب حکمت بھی ہے اور ہر شے سے باخبر بھی ہے وَتَبَارَكَ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَعِنْدَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور بابرکت ہے وہ جس کے لیے آسمان و زمین اور اس کے مابین کا ملک ہے
اور اسی کے پاس قیامت کا بھی علم ہے اور اسی کی طرف تم سب واپس کیے جاؤ گے۔ ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة الا من شهد بالحق وهم يعلمون۔ اور اس کے علاوہ جنہیں یہ لوگ پکارتے ہیں وہ سفارش کا بھی اختیار نہیں رکھتے ہیں مگر وہ جو سمجھ بوجھ کر حق کی گواہی دینے والے ہیں۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ۔ اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے سوال کریں گے کہ خود ان کا خالق کون ہے تو کہیں گے کہ اللہ، تو پھر یہ کدھر بہکے جا رہے ہیں۔ وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون۔ اور اسی کو اس قول کا بھی علم ہے کہ خدایا یہ وہ قوم ہے جو ایمان لانے والی نہیں ہے۔ فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون۔ لہذا ان سے منہ موڑ لیجئے اور سلامتی کا پیغام دے دیجئے، پھر عنقریب انہیں سب کچھ معلوم ہو جائے گا۔ قرآن مجید کا 44 سورہ، سورہ دخان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ حامیم حامیم۔ والکتاب المبین۔ روشن کتاب کی قسم۔ انا انزلناه فی لیلۃ مبارکہ انا کنا منذرین۔ ہم نے اس قرآن کو ایک مبارک رات میں نازل کیا ہے، ہم بے شک عذاب سے ڈرانے والے تھے۔ فیہا یفرق کل امر حکیم۔ اس رات میں تمام حکمت و مصلحت کے امور کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ مختصر تفسیر۔ بعض مفسرین کا خیال ہے کہ امر حکیم سے مراد سال بھر کے مقدرات کا فیصلہ ہے کہ انسان کے رزق اور صحت و مرض، راحت و تکلیف سب کا فیصلہ اسی شب میں ہو جاتا ہے، اور یہ رب العالمین اپنے علم کی بنا پر کرتا ہے کہ بندہ ایسے اعمال انجام دینے والا ہے، ورنہ سب کا وجود انسانی اعمال کے زیر اثر ہوتا ہے، اور خدا بلا سبب کسی کو مبتلا زحمت و تکلیف نہیں کرتا۔ دوسرے حضرات کی نظر میں امر حکیم احکام الہیہ کا نام ہے کہ جب اس رات میں قرآن کا نزول ہوا ہے تو اس کے معانی یہ ہیں کہ تمام باحکمت امور کی وضاحت اسی رات میں کر دی گئی ہے۔ امرًا من عندنا انا كنا مرسلین۔ یہ ہماری طرف کا حکم ہوتا ہے اور ہم ہی رسولوں کے بھیجنے والے ہیں۔ رحمتًا من ربك انہو ہوا السمیع العلیم۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کی رحمت ہے، اور یقیناً وہ بہت سننے والا اور جاننے والا ہے۔ رب السماوات والارض وما بینہما ان کنتم موقنین۔ وہ آسمان و زمین اور اس کے مابین کا پروردگار ہے اگر تم یقین کرنے والے ہو۔ لا الہ الا هو یحیی ویمیت ربکم ورب آبائکم الاولین۔ اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، وہی حیات عطا کرنے والا ہے اور وہی موت دینے والا ہے، وہی تمہارا بھی پروردگار ہے اور تمہارے گزشتہ بزرگوں کا بھی پروردگار ہے۔ بل هم فی شک یلعبون۔ لیکن یہ لوگ شک کے عالم میں کھیل تماشا کر رہے ہیں۔ فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دن کا انتظار کیجئے جب آسمان واضح قسم کا دھواں لے کر آ جائے گا۔ مختصر تفسیر۔ مشرکین کے حرکات کی بنا پر پروردگار نے ان پر عذاب نازل کر دیا اور قحط پڑ گیا، کھیتیاں خشک ہو گئیں،
جانور مرنے لگے اور انسانوں کو فاقوں سے فضاؤں میں دھواں نظر آنے لگا تو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے التماس کی کہ یہ عذاب برطرف ہو جائے تو ہم ایمان لے آئیں گے۔ خدا نے عذاب کو ہٹا لیا لیکن حسب عادت منحرف ہو گئے اور ایمان نہ لائے۔ تو قدرت نے پیغمبر اکرم کو تسلی دی کہ آپ گھبرائیں نہیں، اب جو عذاب آنے والا ہے اس کے واپس ہونے کا کوئی امکان نہیں، اور اس وقت انہیں اپنی حرکات کا صحیح اندازہ ہو سکے گا۔ یغشی الناس هذا عذاب الیم، جو تمام لوگوں کو ڈھانک لے گا کہ یہی دردناک عذاب ہے۔ ربنا اکشف عنا العذاب انا مؤمنون، تب سب کہیں گے کہ پروردگار اس عذاب کو ہم سے دور کر دے، ہم ایمان لے آنے والے ہیں۔ انا لهم الذکر وقد جاءهم رسول مبین، بھلا ان کی قسمت میں نصیحت کہاں جبکہ ان کے پاس واضح پیغام والا رسول بھی آ چکا ہے۔ ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون، اور انہوں نے اس سے منہ پھیر لیا اور کہا کہ یہ سکھایا پڑھایا ہوا دیوانہ ہے۔ انا کاشف العذاب قلیلا انکم عائدون، خیر ہم تھوڑی دیر کے لیے عذاب کو ہٹا لیتے ہیں لیکن تم پھر وہی کرنے والے ہو جو کر رہے ہو۔ یوم نبطش البطشة الکبرا انا منتقمون، ایک دن آئے گا جب ہم صاف قسم کی گرفت کریں گے کہ ہم یقیناً بدلہ لینے والے بھی ہیں۔ وَلَقَدْ فَتَنَّا قَبْلَهُمْ قَوْمَ فِرْعَوْنَ وَجَاءَهُمْ رَسُولٌ كَرِيمٌ أَنْ أَدُّوا إِلَيَّ عِبَادَ اللَّهِ إِنِّي لَكُمْ رَسُولٌ أَمِينٌ، اور ہم نے ان سے پہلے فرعون کی قوم کو آزمایا جب ان کے پاس ایک محترم پیغمبر آیا کہ اللہ کے بندوں کو میرے حوالے کر دو، میں تمہارے لیے ایک امانت دار پیغمبر ہوں۔ وَأَلَّا تَعْلُوا عَلَى اللَّهِ إِنِّي آتِيكُمْ بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ، اور خدا کے سامنے اونچے نہ بنو، میں تمہارے پاس بہت واضح دلیل لے کر آیا ہوں۔ وَإِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُمْ أَن تَرْجُمُونَ، اور میں اپنے اور تمہارے رب کی پناہ چاہتا ہوں کہ تم مجھے سنگسار کر دو۔ وَإِن لَمْ تُؤْمِنُوا لِي فَاعْتَزِلُونَ، اور اگر تم ایمان نہیں لاتے ہو تو مجھ سے الگ ہو جاؤ۔ فَدَعَا رَبَّهُ أَنَّ هَؤُلَاءِ قَوْمٌ مجرمون، پھر انہوں نے اپنے رب سے دعا کی کہ یہ قوم بڑی مجرم قوم ہے۔ فَأَسْرِ بِعِبَادِي لَيْلًا إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ، تو ہم نے کہا کہ ہمارے بندوں کو لے کر رات و رات چلے جاؤ کہ تمہارا پیچھا کیا جانے والا ہے۔ وَاتْرُكِ الْبَحْرَ رَهْوًا إِنَّهُمْ جُنْدٌ مُغْرَقُونَ، اور دریا کو اپنے حال پر ساکن چھوڑ کر نکل جاؤ کہ یہ لشکر غرق کیا جانے والا ہے۔ کم ترکو من جنات وعیون، یہ لوگ کتنے ہی باغات اور چشمے چھوڑ گئے۔ وزروع ومقام کریم، اور کتنی ہی کھیتیاں اور عمدہ مکانات چھوڑ گئے۔ ونعمت کانوا فیہا فاکہین، اور وہ نعمتیں جن میں مزے اڑا رہے تھے۔ كَذَلِكَ وَأَوْرَثْنَاهَا قَوْمًا آخَرِينَ، یہی انجام ہوتا ہے اور ہم نے سب کا وارث دوسری قوم کو بنا دیا۔ فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ وَمَا كَانُوا مُنظَرِينَ، پھر تو نہ ان پر آسمان رویا اور نہ زمین، اور نہ انہیں مولت ہی دی گئی۔ مختصر تفسیر، فرعونیوں کی بدبختی یہ تھی کہ جب ان کے عذاب کے دن آ گئے تو انہوں نے ایک لمحے کی بھی مہلت نہیں ملی اور دریائے نیل میں غرق کر دیے گئے، اور ان کی ذلت اور رسوائی کی علامت یہ ہے کہ ان کے مٹ جانے پر زمین و آسمان میں کوئی تأثر ظاہر نہیں ہوا، جبکہ ان کا خیال تھا
کہ ہم مر جائیں گے تو قیامت آ جائے گی، اور یہ بات بھی صحیح تھی کہ خدا کے مر جانے کے بعد کائنات کا باقی رہنے کا کیا سوال ہوتا ہے، لیکن قدرت نے واضح کر دیا کہ باطل خدا بھی بن جائے تو اس کے مر جانے پر زمین و آسمان میں کوئی تغیر نہیں پیدا ہوتا، ہاں کوئی بندہ خدا راہ خدا میں کام آ جائے تو اس کی شہادت پر زمین رو بھی سکتی ہے اور آسمان بھی گریا کر سکتا ہے، جیسا کہ شہادت سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کے بارے میں نقل کیا گیا ہے کہ بیت المقدس کی زمین سے جو پتھر اٹھایا جاتا تھا اس کے نیچے سے خون تازہ جوش مار رہا تھا، اور یہی حال آسمان کا بھی تھا کہ اس سے خون کی بارش ہو رہی تھی۔ تاریخ میں ایسے بہت سے مواقع نقل کیے گئے ہیں جہاں صاحبان ایمان و اخلاص کے مرنے پر زمین و آسمان میں تأثر کا اظہار ہوا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی قربانی سب سے بالاتر تھی تو اس کا اثر بھی سب سے زیادہ ہوا، اور کربلا سے بیت المقدس کی ساری زمین متاثر ہوئی، اور شاید یہ بھی شہادت کی ایک معراج ہے کہ اس کے اثرات مسجد الاقصی تک پہنچ جائیں اور زمین و آسمان میں ایک زلزلہ پیدا ہو جائے۔ وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنَ الْعَذَابِ الْمُهِينِ، اور ہم نے بنی اسرائیل کو رسوا کن عذاب سے بچا لیا۔ مِن فِرْعَوْنَ إِنَّهُ كَانَ عَالِيًا مِنَ الْمُسْرِفِينَ، فرعون کے شر سے جو زیادتی کرنے والوں میں سب سے اونچا تھا۔ وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَىٰ الْعَالَمِينَ، اور ہم نے بنی اسرائیل کو تمام عالمین میں سمجھ بوجھ کر انتخاب کیا ہے۔ وَآتَيْنَاهُمْ مِنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ، اور انہیں ایسی نشانیاں دی ہیں جن میں کھلا ہوا امتحان پایا جاتا ہے۔ اِنَّ هَؤُلَاءِ لَيَقُولُونَ اِنْ هِيَ إِلَّا مَوْتَتُنَا الْأُولَى وَمَا نَحْنُ بِمُنشَرِينَ، بے شک یہ لوگ یہی کہتے ہیں کہ یہ صرف پہلی موت ہے اور بس، اس کے بعد ہم اٹھائے جانے والے نہیں ہیں۔ فَأْتُوا بِآبَائِنَا اِن كُنتُم صَادِقِينَ، اور اگر تم سچے ہو تو ہمارے باپ دادا کو قبروں سے اٹھا کر لے آؤ۔ اَهُمْ خَيْرٌ اَمْ قَوْمُ تُبَّعٍ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ أَهْلَكْنَاهُمْ إِنَّهُمْ كَانُوا مُجْرِمِينَ، بھلا یہ لوگ زیادہ بہتر ہیں یا قوم تبع اور ان سے پہلے والے افراد جنہیں ہم نے اس لیے تباہ کر دیا کہ یہ سب مجرم تھے۔ وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ، اور ہم نے زمین و آسمان اور اس کی درمیانی مخلوقات کو کھیل تماشا کرنے کے لیے نہیں پیدا کیا ہے۔ مَا خَلَقْنَاهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، ہم نے انہیں صرف حق کے ساتھ پیدا کیا ہے لیکن ان کی اکثریت اس امر سے بھی جاہل ہے۔ ان یوم الفصل میقاتهم اجمعین، بے شک فیصلے کا دن ان سب کے اٹھائے جانے کا مقررہ وقت ہے۔ یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا ولا هم ینصرون الا من رحم اللہ انہو هو العزیز الرحیم، جس دن کوئی دوست دوسرے دوست کے کام آنے والا نہیں ہے اور نہ ان کی کوئی مدد کی جائے گی علاوہ اس کے جس پر خدا رحم کرے، کہ بے شک وہ بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے۔ ان شجرت الزقوم طعام الاثیم، بے شک آخرت میں ایک تھوہڑ کا درخت ہے جو گناہگاروں کی غذا ہے۔ کالمہل یغلی فی البطون، وہ پگھلے ہوئے تانبے کے مانند پیٹ میں جوش کھائے گا۔ كغلي الحميم، جیسے گرم پانی جوش کھاتا ہے۔ خذوه فاعتلوه الى سواء الجحيم، فرشتوں کو حکم ہوگا کہ اسے پکڑو اور بے
بیچوں بیچ جہنم تک لے جاؤ. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. پھر اس کے سر پر کھولتے ہوئے پانی کا عذاب انڈیل دو. ذُقْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْكَرِيمُ. کہو کہ اب اپنے کیے کا مزہ چکھو کہ تم تو بڑے صاحب عزت اور محترم کہے جاتے تھے. إِنَّ هَذَا مَا كُنْتُمْ بِهِ تَمْتَرُونَ. یہی وہ عذاب ہے جس میں تم شک پیدا کر رہے تھے. إِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي مَقَامٍ أَمِينٍ. بے شک وہ صاحبان تقویٰ محفوظ مقام پر ہوں گے. مختصر تفسیر. انسان زندگانی دنیا میں چار طرح کی راحتوں کا طلبگار رہتا ہے. کھانے کے لیے بہترین غذا مل جائے، پہننے کے لیے بہترین لباس فراہم ہو جائے، رہنے کے لیے عمدہ مکان مل جائے جو محفوظ بھی ہو اور اس میں اسباب آسائش بھی ہوں، اور اس کے بعد انتہائی خوبصورت اور خوش اخلاق زوجہ مل جائے تاکہ زندگی کا سکون درہم و برہم نہ ہونے پائے. پروردگار عالم نے انسان کو توجہ دلائی ہے کہ دنیا میں تو ان راحتوں کا فراہم ہونا ناممکن ہے. ہر راحت کے ساتھ ایک تکلیف ضرور شامل ہو جاتی ہے. غذا میں خراب ہونے کا اندیشہ رہتا ہے، لباس میں بوسیدہ ہو جانے کا اندیشہ رہتا ہے، مکان میں گر جانے کا خطرہ رہتا ہے، اور زوجہ میں چھٹ جانے اور ضعیف ہو جانے کا اندیشہ رہتا ہے. البتہ جنت کی نعمتیں ہمیشہ رہنے والی ہیں اور ان میں اس طرح کے قطرات نہیں ہیں، صرف فرق یہ ہے کہ ان کا حصول تقویٰ کے بغیر ممکن نہیں ہے. جنت کا مکان محفوظ بھی ہے اور اس میں باغات اور چشموں کا سلسلہ بھی ہے. وہاں کا لباس ریشم کا ہے اور دبیز اور ہلکا دونوں طرح کا ہے، جو ساتر بھی ہے اور زینت بھی پیدا کرتا ہے. وہاں کی زوجہ بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں ہوں گی، اور وہاں کی غذا میں ہر طرح کا میوہ ہے، جو چاہے سامنے حاضر ہے. اور ان سب سے بالا تر نعمت یہ ہے کہ وہاں موت کا کوئی اندیشہ نہیں ہے، اور فضل پروردگار ہما وقت شامل حال رہنے والا ہے. اور یہی وہ راحت ہے جس کو عظیم کامیابی کہا جا سکتا ہے. فی جنات وعیون. باغات اور چشموں کے درمیان. یلبسون من سندس و استبرق متقابلین. وہ ریشم کی باریک اور موٹی پوشاک پہنے ہوئے ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوں گے. كذلك وزوجناهم بحور عين. ایسا ہی ہوگا اور ہم بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں سے ان کے جوڑے لگا دیں گے. يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. وہ وہاں ہر قسم کے میوے سکون کے ساتھ طلب کریں گے. لا يذوقون فيها الموت الا الموتة الاولى ووقاهم عذاب الجحيم. اور وہاں پہلی موت کے علاوہ کسی موت کا مزہ نہیں چکھنا ہوگا، اور خدا انہیں جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے گا. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. یہ سب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کا فضل و کرم ہے، اور یہی انسان کے لیے سب سے بڑی کامیابی ہے. فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. بس ہم نے اس قرآن کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے آسان کر دیا ہے کہ شاید یہ لوگ نصیحت حاصل کر لیں. فَارْتَقِبْ إِنَّهُمْ مُرْتَقِبُونَ. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتظار کریں، اور یہ لوگ بھی انتظار کر ہی رہے ہیں. قرآن مجید کا 45 سورہ، سورہ جاسیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. حامیم. حامیم. تنزیل الكتاب من اللہ العزیز الحکیم. اس کتاب کی تنزیل اس خدا کی طرف سے ہے جو صاحب عزت بھی ہے اور صاحب حکمت بھی ہے. ان
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. بے شک آسمانوں اور زمینوں میں صاحبان ایمان کے لیے بہت سی نشانیاں پائی جاتی ہیں. وفی خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. اور خود تمہاری خلقت میں بھی اور جن جانوروں کو وہ پھیلاتا رہتا ہے ان میں بھی صاحبان یقین کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں. واختلاف الليل والنهار وما انزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. اور رات دن کی رفت و آمد میں اور جو رزق خدا نے آسمان سے نازل کیا ہے جس کے ذریعے سے مردہ زمینوں کو زندہ بنایا ہے اور ہواؤں کے چلنے میں اس قوم کے لیے نشانیاں پائی جاتی ہیں جو عقل رکھنے والی ہے. مختصر تفسیر. عام طور سے قرآن مجید میں آسمان سے پانی برسنے کا ذکر کیا گیا ہے یا یہ بتایا گیا ہے کہ تمہارا رزق آسمان میں ہے یا ہمارے پاس نعمتوں کے خزانے ہیں اور ہم معین مقدار میں نازل کرتے رہتے ہیں، لیکن اس مقام پر دونوں باتوں کو جمع کر دیا گیا ہے اور پانی کے بجائے براہ راست رزق نازل کرنے کا ذکر کیا گیا ہے، جبکہ اس سے مراد من و سلوہ جیسی چیزیں نہیں ہیں کہ اس کے بعد بلا فاصلہ اس رزق کے ذریعے مردہ زمینوں کو زندہ بنانے کا تذکرہ کیا گیا ہے. یہ کام من و سلوہ وغیرہ کا نہیں ہے، بلکہ یہ کام پانی اور شعاع آفتاب وغیرہ سے انجام پاتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ پروردگار عالم نے صاحبان عقل کو اس نقطے کی طرف توجہ دلانی چاہی ہے کہ تم فقط صاحب بصارت نہیں ہو کہ تمہیں پانی اور شعاع آفتاب نظر آئے، تم صاحب عقل و بصیرت بھی ہو، لہذا تمہیں اس پانی اور شعاع آفتاب کے پیچھے رزق کا ایک سلسلہ بھی نظر آنا چاہیے اور تمہیں ان ہواؤں کے تغیرات کی تاثیر کا اندازہ بھی ہونا چاہیے، اور یہ تصور نہیں کرنا چاہیے کہ پانی وہ برساتا ہے، ہوائیں وہ چلاتا ہے، شعاع آفتاب وہ بھیجتا ہے اور رزق ہم پیدا کرتے ہیں یا ہم فراہم کرتے ہیں، ہرگز نہیں. ساری نعمتوں کا خالق وہی مالک ہے، اور وہ ان نعمتوں کو روک دے تو رزق کا سلسلہ ہی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. یہ اللہ کی آیتیں ہیں جن کی حق کے ساتھ تلاوت کی جا رہی ہے، تو اللہ اور اس کی آیتوں کے بعد یہ کس بات پر ایمان لانے والے ہیں؟ ویل لکل افاک اثیم. بے شک ہر جھوٹے گناہگار کے حال پر افسوس ہے. يسمع آیات اللہ تتلا علیہ ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب الیم. جو تلاوت کی جانے والی آیات کو سنتا ہے اور پھر اکڑ جاتا ہے جیسے سنا ہی نہیں ہے، تو اسے دردناک عذاب کی بشارت دے دیجئے. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. اور اسے جب بھی ہماری کسی نشانی کا علم ہوتا ہے تو اس کا مذاق اڑاتا ہے، بے شک یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے رسوا کن عذاب ہے. مِن وَرَائِهِمْ جَهَنَّمُ وَلَا يُغْنِي عَنْهُمْ مَا كَسَبُوا شَيْئًا وَلَا مَا اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. ان کے پیچھے جہنم ہے اور انہوں نے جو کچھ کمایا ہے اور جن لوگوں کو خدا کو چھوڑ کر سرپرست بنایا ہے کوئی کام آنے والا نہیں ہے، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. یہ قرآن ایک ہدایت ہے، اور جن لوگوں نے آیات خدا کا انکار کیا ہے ان کے لیے سخت قسم کا دردناک عذاب ہوگا.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. اللہ ہی نے تمہارے لیے دریا کو مسخر کیا ہے کہ اس کے حکم سے کشتیاں چل سکیں اور تم اس کے فضل و کرم کو تلاش کر سکو اور شاید اس کا شکریہ بھی ادا کر سکو. وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. اور اسی نے تمہارے لیے زمین و آسمان کی تمام چیزوں کو مسخر کر دیا ہے، بے شک اس میں غور و فکر کرنے والی قوم کے لیے نشانیاں پائی جاتی ہیں. قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ لیجزی قوما بما كانوا یکسبون. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحبان ایمان سے کہہ دیں کہ وہ خدائی دنوں کی توقع نہ رکھنے والوں سے درگزر کریں تاکہ خدا قوم کو ان کے اعمال کا مکمل بدلہ دے سکے. من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها ثم الى ربكم ترجعون. جو نیک کام کرے گا وہ اپنے فائدے کے لیے کرے گا اور جو برائی کرے گا وہ اپنے ہی نقصان کے لیے کرے گا، اس کے بعد تم سب پروردگار کی طرف پلٹائے جاؤ گے. وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ. اور یقیناً ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب، حکومت اور نبوت عطا کی ہے اور انہیں پاکیزہ رزق دیا ہے اور انہیں تمام عالمین پر فضیلت دی ہے. وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِّنَ الْأَمْرِ فَمَا اخْتَلَفُوا إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. اور انہیں اپنے امر کی کھلی ہوئی نشانیاں عطا کی ہیں، پھر ان لوگوں نے علم آنے کے بعد آپس کی ضد میں اختلاف کیا، تو یقیناً تمہارا پروردگار روز قیامت ان کے درمیان ان تمام باتوں کا فیصلہ کر دے گا جن میں یہ اختلاف کرتے رہے ہیں. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. پھر ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے حکم کے واضح راستے پر لگا دیا، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی کا اتباع کریں اور خبردار جاہلوں کی خواہشات کا اتباع نہ کریں. مختصر تفسیر. شریعت عربی زبان میں گھاٹ کو کہا جاتا ہے اور اسلام نے الہی احکام کے مجموعے کا نام شریعت رکھا ہے تاکہ یہ واضح ہو جائے کہ جس طرح دریا میں گھاٹ پیاسوں کو پیاس بجھانے کا ذریعہ اور زندگی دینے کا ایک وسیلہ ہوتا ہے، اسی طرح شریعت بھی تشنگان معرفت کی تسکین اور عالم انسانیت کی زندگی کے لیے واقعی وسیلہ اور ذریعہ ہے. شریعت کی بنیاد امر الہی پر ہوتی ہے، اس کا خواہشات سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے. جو انسان شریعت کا پابند ہوتا ہے وہ عوامی خواہشات کی پرواہ نہیں کرتا ہے اور صرف حکم الہی پر عمل کرتا ہے. اس مقام پر جاہلوں کی خواہشات کا تذکرہ اس لیے نہیں کیا گیا کہ پیغمبر یا کوئی بھی پابند شریعت عالموں کی خواہشات کا اتباع کر سکتا ہے، بلکہ اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ عالم دین اس طرح کا مطالبہ نہیں کر سکتا، اور جو اس طرح کا مطالبہ کرے سمجھ لو کہ جاہل دین ہے، عالم دین کہے جانے کے قابل نہیں ہے. انہم لن یغنوا عنک من اللہ شیئا وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ. یہ لوگ خدا کے مقابلے میں ذرہ برابر کام آنے والے نہیں ہیں، اور ظالمین آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، تو اللہ
صاحبان تقوى کا سرپرست ہے. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. یہ لوگوں کے لیے روشنی کا مجموعہ اور یقین کرنے والی قوم کے لیے ہدایت اور رحمت ہے. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. کیا برائی اختیار کرنے والوں نے یہ خیال کر لیا ہے کہ ہم انہیں ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کے برابر قرار دے دیں گے کہ سب کی موت و حیات ایک جیسی ہو؟ یہ ان لوگوں نے نہایت بدترین فیصلہ کیا ہے. وَخَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. اور اللہ نے آسمان و زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے اور اس لیے بھی کہ ہر نفس کو اس کے اعمال کا بدلہ دیا جا سکے اور یہاں کسی پر ظلم نہیں کیا جائے گا. مختصر تفسیر. یہ ان خیالات کی تردید ہے کہ بے دین اپنی دنیاوی زندگی کو دیکھ کر یہ تصور کر لیتے ہیں کہ عالم و جاہل اور دیندار و بے دین سب برابر ہیں، بلکہ بعض بے دین دینداروں سے بھی بہتر ہیں. تردید کا خلاصہ یہ ہے کہ ابھی آخرت کا حساب باقی ہے اور واقعی فیصلہ وہی ہونے والا ہے، اور آخرت کی ضرورت کی سب سے بڑی دلیل بھی یہی ہے کہ دنیا میں فیصلہ نہیں ہوا ہے اور یہاں بے دین اور بے عقیدہ افراد بھی مزے کرتے رہتے ہیں. لہذا ایک آخرت درکار ہے جہاں بے دینوں کو سزا دی جائے اور دیندار نعمت الہیہ میں عائش کر سکیں. أَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ وَجَعَلَ عَلَىٰ بَصَرِهِ غِشَاوَةً فَمَنْ يَهْدِيهِ مِنْ بَعْدِ اللَّهِ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ. کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص کو بھی دیکھا ہے جس نے اپنی خواہش ہی کو خدا بنا لیا ہے اور خدا نے اسی حالت کو دیکھ کر اسے گمراہی میں چھوڑ دیا ہے اور اس کے کان اور دل پر مہر لگا دی ہے اور اس کی آنکھ پر پردے پڑے ہوئے ہیں، اور خدا کے بعد کون ہدایت کر سکتا ہے؟ کیا تم اتنا بھی غور نہیں کرتے ہو؟ مختصر تفسیر. دنیا میں بہت کم ایسے افراد پائے جاتے ہیں جنہوں نے خدا کو خدا سمجھا ہو اور خواہشات کی خدائی کا درپردہ اقرار نہ کیا ہو. خواہشات کے بندے حدود مذہب کے باہر بھی پائے جاتے ہیں اور حدود مذہب کے اندر بھی، بلکہ کبھی کبھی مذہب کے نام پر جان دینے والے بھی دراصل خواہشات ہی کے بندے ہوتے ہیں، کہ ان کا جان دے دینے کا فیصلہ بھی خواہشات کی پیداوار ہوتا ہے اور اس کا حکم خدا سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے. گویا کہ یہ خواہشات کو قربان کرنے کے بجائے خواہشاتی قربانی پیش کرتے ہیں اور اس طرح شہادت کے شرف سے محروم رہ جاتے ہیں. شریعت کے قوانین دراصل اسی لیے بنائے گئے ہیں کہ انسانی خواہشات پر روک لگائی جائے اور انسان کو ایک ایسا معیار دیا جائے کہ اس سے انحراف خواہشات کی خدائی کے مترادف ہو جائے، چاہے اس کا نام جو بھی رکھ لیا جائے. اکثر دیکھا جاتا ہے کہ بعض لوگ احکام شریعت میں بھی ہیرا پھیری کرتے رہتے ہیں اور اپنی پسند اور ناپسند سے تقلید تک تبدیل کر دیتے ہیں، اور پھر دوسرے عالم کی رائے کا سہارا لے کر اپنا مقصد پورا کر لیتے ہیں. یہ بھی در حقیقت خواہشاتی کی خدائی کا ایک نمونہ ہے، ورنہ تقلید کا ایک معیار معین ہے، اس کی تبدیلی کا بھی ایک معیار مقرر ہے، جس سے ہٹ کر کوئی چیز حدود اطاعت و عبادت میں داخل نہیں ہو سکتی. خدا ہر انسان کو خود اس کے نفس کے شر سے بھی محفوظ رکھے. وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ وَمَا لَهُمْ بِذَلِكَ مِنْ عِلْمٍ إِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ صرف زندگانی دنیا ہے، اسی میں مرتے ہیں اور جیتے ہیں، اور زمانہ ہی ہم کو ہلاک کر دیتا ہے، اور انہیں اس بات کا کوئی علم نہیں ہے کہ یہ صرف ان کے خیالات ہیں.
اور بس. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا اُتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. اور جب ان کے سامنے ہماری کھلی ہوئی آیات کی تلاوت ہوتی ہے تو ان کی دلیل صرف یہ ہوتی ہے کہ اگر تم سچے ہو تو ہمارے باپ دادا کو زندہ کر کے لے آؤ. قُلِ اللَّهُ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يَجْمَعُكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ خدا ہی تم کو بھی زندہ رکھے ہے پھر ایک دن موت دے گا اور آخر میں سب کو روز قیامت جمع کرے گا اور اس میں کوئی شک نہیں ہے لیکن اکثر لوگ اس بات کو بھی نہیں سمجھتے ہیں. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَخْسَرُ الْمُبْطِلُونَ. اور اللہ ہی کے لیے زمین و آسمان کا ملک ہے اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن اہل باطل کو واقعا خسارہ ہوگا. وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً كُلُّ أُمَّةٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر قوم کو گھٹنے کے بل بیٹھا ہوا دیکھیں گے اور سب کو ان کے نام اعمال کی طرف بلایا جائے گا کہ آج تمہیں تمہارے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. یہ ہماری کتاب نامہ اعمال ہے جو حق کے ساتھ بولتی ہے اور ہم اس میں تمہارے اعمال کو برابر لکھوا رہے تھے. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ. اب جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے انہیں پروردگار اپنی رحمت میں داخل کر لے گا کہ یہی سب سے نمایاں کامیابی ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا أَفَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاسْتَكْبَرْتُمْ وَكُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ. اور جن لوگوں نے کفر اختیار کیا تو کیا تمہارے سامنے ہماری آیات کی تلاوت نہیں ہو رہی تھی لیکن تم نے اکڑ سے کام لیا اور بے شک تم ایک مجرم قوم تھے. وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا قُلْتُمْ مَا نَدْرِي مَا السَّاعَةُ إِنَّ ظُنُّ إِلَّا ظَنَّا وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ. اور جب یہ کہا گیا کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت میں کوئی شک نہیں ہے تو تم نے کہہ دیا کہ ہم تو قیامت نہیں جانتے ہیں ہم اسے ایک خیالی بات سمجھتے ہیں اور ہم اس کا یقین کرنے والے نہیں ہیں. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. اور ان کے لیے ان کے اعمال کی برائیاں ثابت ہو گئیں اور انہیں اسی عذاب نے گھیر لیا جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے. وَقِيلَ الْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. اور ان سے کہا گیا کہ ہم تمہیں آج اسی طرح نظر انداز کر دیں گے جس طرح تم نے آج کے دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا اور تم سب کا انجام جہنم ہے اور تمہارا کوئی مددگار نہیں ہے. ذَلِكُمْ بِأَنَّكُمُ اتَّخَذْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا وَغَرَّتْكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فَالْيَوْمَ لَا يُخْرَجُونَ مِنْهَا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. یہ سب اس لیے ہے کہ تم نے آیات الہی کا مذاق بنایا تھا اور تمہیں زندگانی دنیا نے دھوکے میں رکھا تھا تو آج یہ لوگ عذاب سے باہر نہیں نکالے جائیں گے اور انہیں معافی مانگنے کا موقع بھی نہیں دیا جائے گا.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. ساری حمد اسی خدا کے لیے ہے جو آسمان و زمین اور تمام عالمین کا پروردگار اور مالک ہے. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اسی کے لیے زمین و آسمان میں بزرگی اور کبریائی ہے اور وہی صاحب عزت اور حکمت والا ہے.